ثم إن المصنف رحمه الله ذكر مثالا للتعارض النص مع المفسر من المسائل الفقهية على سبيل التفريع، فقال: حتى قلنا إنه إذا تزوج امرأة إلى شهر أنه متعة، يريد أن قوله تزوج نص في النكاح، لكنه يحتمل تأويل أن يكون نكاحا إلى أجل فيكون متعة. کہتے ہیں پھر اس کے بعد ثم ان المصنف رحمہ اللہ ذکر مثالا لتعارض النص مع المفسر، پھر اس کے بعد مصنف رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے ایک مثال کو نص کے ساتھ مفسر کے تعارض کے لیے، من المسائل الفقہیتی، کس میں سے؟ مسائل فقہیہ میں سے ایک مثال کو ذکر کیا ہے نص کے مفسر کے ساتھ تعارض کی، نص کے مفسر کے ساتھ تعارض کی مثال کے طور پر، علی سبیل التفریق، تفریق کے طریقے پر، تفریق کرتے ہوئے. فقال، پس مصنف فرماتے ہیں، دیکھو مصنف فرما رہے ہیں حتی قلنا، یہ نہیں فرمایا مثالہ، سمجھے؟ تو یہ ہے مثالی، لیکن اس کو تفریح کے طریقے پر ذکر کیا ہے. حتی قلنا، یہاں تک کہ ہم نے کہا کہ انہ اذا تزوج امرأة الى شہر، کہ جب نکاح کیا کسی عورت سے کسی شخص نے ایک مہینے تک کی مدت کے لیے، تو انہ متعۃ، یہ کیا ہے؟ متعۃ ہے. دیکھیے بھائی، ایک شخص کسی عورت سے نکاح کرتا ہے اور ان لفظوں کے ساتھ کرتا ہے، تزوجتو کی الا شہرین، میں نے تجھ سے نکاح کیا ایک ماہ تک کے لیے، ایک ماہ کی مدت کے لیے. اب تزوجہ کا لفظ نص ہے نکاح کے باب میں، اس کا مقصد ہی کیا ہے؟ کس لیے لایا جاتا ہے؟ نکاح کرنے کے لیے. لیکن اس کے اندر احتمال تھا کہ ہو سکتا ہے یہ نکاح ایک مدت تک کے لیے ہو، آگے الا شہرین کے ذریعے اس نے کیا کر دی؟ اس کی تفسیر کر دی، بتلا دیا کہ یہ نکاح کتنی مدت کے لیے کر رہا ہے؟ ایک ماہ کے لیے کر رہا ہے. تو یہ نکاح موقت ہوا مولانا، اور نکاح موقت فاسد ہے، درست نہیں ہے بھائی، کیونکہ نکاح مؤبد ہونا چاہیے، ہمیشہ کے لیے ہونا چاہیے، تھوڑی مدت کے لیے کرنا صحیح نہیں ہے بھائی. اسی طرح متاع ہے مولانا، وہ بھی کچھ وقت کے لیے کیا جاتا ہے، وہ بھی جائز نہیں ہے بھائی، دونوں حرام ہیں بھائی، حرام. نکاح موقت بھی حرام، متاع بھی حرام. تو یہاں نکاح موقت پر متاع کا اطلاق کر دیا گیا بھائی، کیونکہ دونوں کچھ مدت کے لیے ہوتے ہیں. ہاں، البتہ فرق یہ ہے کہ نکاح موقت کے اندر تزوج وغیرہ کے الفاظ ذکر ہوتے ہیں، جبکہ متاع کے اندر اتمتع بکی یا استمتع بکی، میں تجھ سے نفع اٹھاؤں گا ایک ماہ تک، یہ لفظ ذکر ہوتے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ نکاح موقت ہے، تو اس کو متاع کہہ دیا. تو حکم دونوں کا ایک ہی ہے، دونوں جائز نہیں ہے مولانا، دونوں حرام ہیں. تو لہذا یہاں پر تعارض آیا بھائی نص اور مفسر کے درمیان بھائی، تو کس کو ترجیح دی جائے گی؟ مفسر کو ترجیح دی جائے گی. مفسر کو ترجیح دی گئی تو پتہ چلا یہ تو متاع ہے، لہذا اس پر کس چیز کا حکم لگایا جائے گا؟ فاسد ہونے کا اور حرام ہونے کا بھائی. تو کہتے ہیں یرید ان قولہ تزوج نص فی النکاح، مصنف نے یہ ارادہ کیا کہ خاوند کا قول تزوج یہ نص ہے کس کے اندر؟ نکاح کے اندر. لیکنہ یحتمل تاویل ان یکون نکاحاً الى اجل، لیکن یہ اس تاویل کا احتمال رکھتا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ نکاح ہو ایک مدت کے لیے، فیکون متعتاً، تو یہ متاع ہوگا. وقوله الى شہر مفسر فی هذا المعنى، اور یہ اس کا قول، خامن کا قول الى شہر، یہ مفسر ہے اس معنی کے اندر، یعنی یہ جو نکاح ایک مدت کے لیے ہے اس کے اندر یہ مفسر الى شہر. ان سے کس چیز کا پتہ لگ رہا ہے بھائی؟ مدت کا. تو اس معنی کے اندر یہ مفسر ہے. لا يحتمل الا کونہ متعتن، اور یہ احتمال نہیں رکھتا مگر اس کے متع ہی ہونے کا. بھائی مفسر اسے کہتے ہیں نا جس میں کوئی اور احتمال نہ ہو بھائی، اور احتمال نہ ہو. تو یہاں بھی متع کے علاوہ اور کوئی احتمال نہیں ہے.
فَيُحْمَلُ عَلَى الْمُتَاتِ تو اس کو محمول کیا جائے گا متا پر. بات سمجھ میں آگئی؟ یہاں تک شرح پوری ہوئی بھئی اس کی متن کی. آگے اب اس پر اعتراض کر رہے ہیں، کہتے ہیں وَلَكِنْ لَا يَقْلُوْ هَذَا مِنَ الْمُسَامَحَتِ، مگر یہ مصنف کی یہ بات مسامحت سے خالی نہیں ہے بھئی، اس میں سستی کی ہے. لِأَنَّ قَوْلَهُ إِلَى شَهْرٍ مُتَعَلِّقٌ بِقَوْلِهِ تَزَوَّجَ وَلَيْسَ كَلَامٌ مُسْتَقِلًا بِنَفْسِهِ حَتَّى يَكُونَ مُفَسَّرًا يَصْلُحُ مُعَارِضًا لَهُ. کہتے ہیں اس لیے کہ یہ قول جو ہے إِلَى شَهْرٍ، یہ متعلق ہے کس چیز کے ساتھ؟ تزوج، بھئی جار مجرور ہے نا، جار مجرور کس سے متعلق ہوتا ہے، تو یہ متعلق ہے تزوجہ کے ساتھ. وَلَيْسَ كَلَامًا مُسْتَقِلًا بِنَفْسِهِ، اور یہ خود کوئی مستقل کلام نہیں ہے بھئی. إِلَى شَهْرٍ، اکیلا کہتے رہیں کسی کو کبھی کچھ پتہ نہیں چلے گا بھئی کیا مراد ہے اس سے، تو یہ کوئی مستقل کلام نہیں ہے کہ حَتَّى يَكُونَ مُفَسَّرًا، یہاں تک یہ مفسر ہو سکے، ایسا مفسر ہو سکے، يَصْلُحُ مُعَارِضًا لَهُ، جو اس نص کے معارض ہو سکے. یہ پورا کلام ہے ہی نہیں، اس کو مفسر قرار دینا درست ہی نہیں ہے بھائی. مفسر تو ہو پورا کلام ہوگا، پورا کلام ہوگا اس کے بعد اس کا کیا آئے گا؟ نص کے ساتھ تعارض آئے گا. فَكَأَنَّهُ أَرَادَ، تو گویا کہ مصنف کے نے یہ ارادہ کیا کہ اَنَّ هَذَا الْكَلَامَ دَائِرٌ بَيْنَ كَوْنِهِ نِكَاحًا وَبَيْنَ كَوْنِهِ مُتَعَتًا، کہ یہ جو کلام ہے یہ دائر ہے نکاح، اس کے نکاح ہونے میں اور اس کے متاع ہونے میں، کہ نکاح ہے یا متاع ہے اس کے درمیان دائر ہے. فرجحت المتاع، تو پھر متاع کیا ہوا؟ راجح ہو گیا بھئی، متاع راجح ہو گیا. سمجھ میں آیا بھئی؟ تو تزوجہ، دیکھو تزوجہ کے اندر احتمال تھا کہ یہ نکاح ہو سکتا ہے یہ متاع ہو، پھر الی شہرین کی قید کی وجہ سے کون سا احتمال راجح ہوا؟ متاع ہونے کا احتمال راجح ہوا. تو تزوج تو دائر تھا نکاح اور متاع ہونے میں، پھر الی شہرین کی قید کی وجہ سے متاع راجح ہو گیا. ثم بعد الفراغ عن بیان الاقسام الاربعۃ شرع فی مقابلاتها، پھر چاروں قسموں کے بیان سے فارغ ہونے کے بعد شروع ہوئے مصنف مقابلاتیہا، ان کے جو مقابل ہیں بھئی چار قسمیں، کون کون سی چار قسمیں گزرے؟ ظاہر، نص، مفسر اور محکم، وہ ان کو بیان کر دیا، اب ان کے مقابلات بیان کرنے لگے ہیں جو خفا کے اندر ہیں. فقال واما الخفی فما خفی مراده بعارض غیر الصیغۃ لا ینال الا بالطلب، باقی خفی جو ہے وہ کلام ہے کہ خفی ہو اس کی مراد بعارضین، کسی ایسے عارض کی وجہ سے، غیر صیغتی، جو صیغے سے غیر ہو، لا ینالو، کہ اس کو پایا نہیں جا سکتا، الا بالطلبی، مگر طلب کے ذریعے. خفی کسے کہتے ہیں؟ خفی اس کلام کو کہتے ہیں جس کی مراد کیا ہو، جس کی مراد خفی ہو، کسی ایسے عارض کی وجہ سے جو صیغے کے علاوہ ہو بھئی، صیغے سے نہ وہ خفا صیغے سے نہیں آ رہا بلکہ کسی اور عارض کی وجہ سے آ رہا ہے، اور اس کی مراد کو پایا نہیں جا سکتا مگر طلب کے ذریعے، اس میں طلب کرنا پڑے گی بھئی. سمجھ میں آیا بھئی؟ طلب کرنا پڑے گی. یعنی ان الخفی اسم لکلام خفی مرادہ بسبب عارض نشع من غیر صیغتی، یعنی خفی اسم ہے اس کلام کا کہ اس کی مراد خفی ہو کسی ایسے عارض کی سبب سے جو پیدا ہوا ہے صیغے کے علاوہ سے. اذ لو کان منشؤہ الصیغۃ لکان فیہ خفاء زائد، اس لیے کیونکہ اگر اس کا سبب وہ صیغہ ہو، اس خفا کا سبب اگر صیغہ ہو، لکان فیہ خفاء زائد، تو اس کے اندر زائد خفا ہوگا. ویسمى بالمشکل والمجمل، اور اس کو مشکل اور مجمل کہیں گے بھئی. یاد رکھیے خفی کے اندر خفا صیغے کی وجہ سے نہیں آتا بھئی، خفی کے اندر خفا صیغے کی وجہ سے نہیں، کسی اور عارض کی وجہ سے خفا آئے گا، مراد کا پتہ نہیں چلے گا بھئی. جبکہ باقی جو مشکل مجمل وغیرہ ہیں ان کے اندر خفا نفس لفظ سے آتا ہے بھئی، نفس لفظ ہی کے اندر کیا ہوتا ہے؟ خفا ہوتا ہے صیغے میں. تو کہتے ہیں فلا یکون
اگر اس کے اندر خفا صیغے کی وجہ سے ہی ہوتا تو اس میں زائد خفا ہوتا اور اس کو مشکل اور مجمل کہتے، فلا یکون مقابلا للظاہر، تو اس صورت میں یہ ظاہر کے مقابل نہ ہوتا، وہ ظاہر الذی فیہ ادنی ظہور، جس کے اندر کیا ہے ادنا درجے کا ظہور ہے. بھئی اگر صیغے کی وجہ سے اس میں خفا ہوتا تو اس میں خفا زائد ہو جاتا، حالانکہ ہم اس کو خفا کی کون سی قسم بنایا ہے، ادنا درجہ، جس میں ادنا درجے کا خفا ہو، تو اس کو جس کے اندر ادنا درجے کا ظہور تھا یہ اس کے مقابل ہے، یعنی خفی کس کے مقابل ہے، ظاہر کے مقابل ہے. تو اگر اس کے اندر خفا صیغے کی وجہ سے آتا تو خفا اس کے اندر بڑھ جاتا، تو لہٰذا یہ وہ ظاہر کے مقابلے میں نہ رہتا، بھائی وہ ظاہر جس کے اندر ظہور سب سے ادنا درجے کا ظہور ہے تو خفا اس کا بڑھ جاتا تو یہ اس کے مقابلے کا نہ رہتا ہے. تو اس کے اندر بھی ادنا خفا ہونا چاہیے، اور ادنا خفا وہ ہے جو صیغے کی وجہ سے نہ آئے بلکہ کسی اور وجہ سے آئے. بھائی تو کہتے ہیں فَإِنَّ كُلًّا مِّنْ هَؤُلَاءِ مُتَرَتِّبٌ فِي الْخِفَاءِ تَرَتُّبًا لِلْأَصْلِ فِي الظُّهُورِ، اس لیے کہ یہ سارے ترتیب وار ہیں خفا کے اندر، ترتب الاصل فی الظہور، جیسے اصل ظہور کے اندر ترتیب وار ہیں، جیسے اصل کون تھے، ظاہر نص مفسر اور محکم، اور یہ تو ان کے متقابلات ہیں بھائی، تو وہ ظاہر وہ جو اصل جیسے ظہور کے اندر ترتیب وار تھے، سب سے اپنا درجہ ظاہر کا، اس سے بڑھ کر نص، اس سے مفسر، اور اس سے بڑھ کر محکم ہے. اسی طرح یہ جو متقابلات ہیں یہ بھی خفا کے اندر ترتیب وار ہیں، سب سے ادنا درجے کا خفا خفی کے اندر، اس سے زیادہ خفا مشکل کے اندر، اس سے بڑھ کر خفا مجمل کے اندر، اور سب سے بڑھ کر خفا متشابہ کے اندر. تو لہذا ادنا ادنا کے مقابلے میں ہوگا اور اعلیٰ اعلیٰ کے مقابلے میں، متوسط متوسط کے مقابلے میں. لہذا یہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ جس کے اندر ادنا درجے کا ظہور ہے اس کے مقابلے میں وہ قسم آئے جس کے اندر ادنا درجے کا خفا ہے، اور ادنا درجے کا خفا اسی صورت میں ہو سکتا ہے جبکہ وہ نفس لفظ سے نہ آئے بلکہ کسی اور آج، اگر نفس صیغے سے خفا آئے گا تو وہ خفا بڑھ جائے گا، تو وہ ادنا درجے کے ظہور کے اعتبار سے جو ادنا قسم ہے اس کے مقابل نہیں بن سکتا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں فَإِذَا كَانَ فِي الظَّاهِرِ أَدْنَى ظُهُورٍ فَلَا بُدَّ أَن يَكُونَ فِي الْخَفِيِّ أَدْنَى خِفَاءٍ، بس جب ظاہر کے اندر ادنا درجے کا ظہور ہے تو ضروری ہوا کہ خفی کے اندر بھی ادنا خفا ہونا چاہیے. وَهَكَذَا الْقِيَاسُ، اور اسی طرح قیاس ہے. فلا ينال مراده الا بالطلب، اور پس نہیں پایا جا سکتا اس کی مراد کو مگر طلب ہی کے ذریعے. فصار کا من اختفى في المدينه بنوع حيله عارضه من غير تغيير لباس وهيئه، کہتے ہیں یہ اسی طرح ہو گیا جیسے کوئی شخص کسی شہر میں چھپ جائے کوئی عارضی حیلہ کرتے ہوئے. بھائی دیکھیے بھائی کئی صورتیں بنائیں گے، خفی میں صرف طلب کرنا پڑتی ہے، متشابہ مشکل کے اندر طلب بھی کرنا پڑتی ہے اور پھر غور و فکر بھی کرنا پڑتا ہے، مجمل کے اندر استفسار بھی کرنا پڑتا ہے، طلب بھی کرنی پڑتی ہے اور غور و فکر بھی کرنا پڑتا ہے. تین چیزیں پہلے کی مثال ذکر کرتے ہیں. مثلا کوئی شخص جو ہے وہ دھاگا اور لوگوں کے درمیان چھپ گیا، ان میں گھل مل گیا، تو آپ چونکہ اس کو پہچانتے ہیں، شکل و صورت کا پتہ ہے، آپ صرف طلب کریں گے، لوگوں کے اندر اس کو تلاش کریں گے اور اس کو پہچان لیں گے. دوسری صورت کہ ایک شخص لوگوں میں بھی گھل مل گیا اور اپنا خلیہ بھی ان کے مطابق اس نے بنا لیا، اب آپ کو دو کام کرنا پڑیں گے، طلب بھی کرنا پڑے گی اور پھر غور و فکر بھی کرنا پڑے گا کہ یہ والا آدمی ہے وہ یا یہ والا آدمی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ مشکل میں اس طرح ہوگا. اور ایک تیسرا مجمل آئے گا جس میں استفسار کرنا پوچھنا بھی پڑے گا. بھائی مثلا ایک آدمی یہاں سے بھاگا کسی دوسرے شہر میں جا کر لوگوں میں گھل مل گیا اور اپنا خلیہ بھی بدل لیا، اب پہلے آپ کو پوچھنا پڑے گا کہ کدھر گیا وہ، کس شہر میں گیا، پھر جب شہر کا پتہ چلے گا پھر وہاں آپ کو طلب کرنا پڑے گی اس کی،
پھر جب طلب کر لیں گے تو پھر اس نے تو خلیہ بھی بدلا ہوا ہے، آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ غور و فکر بھی کرنا پڑے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا مجمل کے اندر استفسار بھی ہے، طلب بھی ہے، اور تأمل بھی، اس میں خفا بہت زیادہ، اور اس سے کم خفا کس کے اندر؟ مشکل کے اندر۔ تو وہاں صرف کیا کرنا پڑے گا؟ طلب اور تأمل کرنا پڑے گا، اور سب سے کم خفا جو ہے وہ خفی کے اندر، اس میں صرف کیا کرنا پڑے گا؟ طلب کرنا پڑے گی۔ تو یہی بات بیان کر رہے ہیں۔ وہاں کا ذل قیاس کا معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ اسی طرح قیاس ہے، یعنی ادنا کے مقابلے میں ادنا آیا ہے، تو جس میں اس سے نس نس کے اندر ظہور اس سے بڑھ کر ہے، تو اس کے مقابلے میں جو خفا کی قسم آ رہی ہے، خفا جس کے اندر ہے اس میں خفا کیا آنا چاہیے؟ ذرا زیادہ۔ پھر مفسر کے مقابلے میں کون آیا؟ مجمل۔ تو مفسر میں ظہور اس پچھلے قسموں سے، نچلی قسموں سے بڑھ کر ہے، تو لہذا مجمل کے اندر خفا بھی نچلی قسموں سے بڑھ کر، اس طریقے پر۔ تو کہتے ہیں فلان یونال مرادہ الا بالطلب، پس نہیں پایا جا سکتا اس کی مراد کو مگر طلب ہی کے لیے۔ فصار کا من اختفا فی المدینہ، تو یہ ہو گیا اس شخص کی طرح جو چھپ گیا ہو شہر کے اندر، بنا حیلت عارضت، ایک نوع کے عارضی حیلے کے ساتھ، ایک نوع کے عارضی حیلے کے ذریعے چھپ جائے شہر کے اندر، من غیر تغییر لباس و حیعت، بغیر تبدیل کیے لباس اور حیعت کو، ثم فی قولہ بعارض غیر صیغۃ مسامحۃ، پھر ماتن کا جو قول ہے اوپر والا نا، متن میں آیا تھا بعارض غیر صیغۃ، اس کے اندر مسامحت ہے مولانا، سستی کی بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ چشم پوشی ہے بھائی، مسامحت بھائی، مسامحت کو سمجھ لیجئے، کیا مسامحت ہے یہاں پر بھائی؟ دراصل غیر صیغہ کی قید لگا کر ماتن احتراز کرنا چاہتے تھے مشکل، مجمل اور متشابہ سے بھائی۔ غیر صیغہ کی قید لگا کر کیا کرنا چاہتے ہیں؟ احتراز کرنا چاہتے ہیں، کس سے؟ مشکل، مجمل اور متشابہ سے بھائی، یعنی خفا کی باقی تین قسموں کو نکالنا چاہتے ہیں یہ قید لگا کر، باقی قسموں کو نکالنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان باقی صیغوں کے اندر میں نے آپ کو بتلایا خفا کس کی وجہ سے آئے گا؟ صیغے کی، نفس لفظ کی وجہ سے، یعنی صیغے کی وجہ سے آئے گا۔ تو غیر صیغہ کی قید لگا کر کیا کرنا چاہتے ہیں؟ ان ساروں کو اس تعریف سے نکالنا چاہتے ہیں۔ لیکن یہ جو عبارت لے کر آئے بھی عارض غیر صیغہ، عارض کو موصوف بنایا اور غیر صیغہ کو کیا کیا؟ صفت بنایا۔ تو یہ ایسا عارض جو صیغے سے، صیغے کے علاوہ ہو بھائی، ما اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ باقی تین کے اندر خفا عارض کی وجہ سے آئے گا اور وہ عارض وہ صیغہ ہے۔ اس سے کیا بات سمجھ میں آئی؟ اس کے اندر جو عارض ہے وہ غیر صیغہ ہے، معلوم ہوا باقیوں کے اندر عارض صیغہ ہوگا، حالانکہ یہ بات درست نہیں، صیغے پر عارض کا اطلاق صحیح نہیں مانا، صیغے پر عارض کا اطلاق صحیح نہیں ہے بھائی۔ تو لہذا اس عبارت سے یہ وہم پڑتا ہے کہ باقیوں کے اندر جو خفا آئے گا وہ عارض کی وجہ سے جو ہے، عارض کی وجہ سے آئے گا، اور وہ عارض کیا ہوگا؟ صیغہ۔ تو صیغے پر عارض کا اطلاق لازم آئے گا، حالانکہ صیغے پر تو عارض کا اطلاق صحیح نہیں ہے، لہذا بہتر یہ ہے کہ بعارض من غیر صیغۃ، وہ کہتے بھائی من کا لفظ درمیان میں لے آتے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں والاظہر، اور زیادہ ظاہر یہ ہے، زیادہ ظاہر یہ، ان یقول کہ یوں کہتے، بعارض من غیر صیغۃ، ایسا عارض، بعارض من غیر صیغۃ، ای نشا من غیر صیغۃ، من غیر صیغۃ، اوپر شرح کرتے ہوئے بھی انہوں نے اسی طرح عبارت ذکر کی تھی، عارض نشا من غیر صیغۃ، ایسا عارض جو پیدا ہوا ہے کس سے؟ صیغہ کے علاوہ سے۔
اب اس کے مخالف کی سن ذرا نکالو، ایسا وہ جو مشکل متشابہ اور مجمل تھا اس میں کیا ہوگا؟ خفا آئے گا. ایسے عارض کی وجہ سے نشأ من الصیغۃ، جو کس سے پیدا ہوا ہے؟ صیغہ سے ہی پیدا ہوا ہے. معلوم ہے وہ صیغہ خود عارض نہیں ہے بلکہ صیغے سے عارض پیدا ہوا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی تو لہٰذا اب وہ اشکال باقی نہیں رہے گا. بھائی بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا. اور شارح نے والازہر کہا، یعنی کہ وصفواب درست یوں ہے کہ یوں کہتے، کیونکہ مصنف کے کلام میں بھی اگر غیر صیغہ کو صفت کے بجائے بدل بنا دیا جائے، مصنف جواب دے سکتے ہیں کہ یہ جو غیر صیغہ ہے یہ صفت نہیں عارض کی بلکہ کیا ہے، اس سے بدل ہے، تو اس صورت کے اندر ان کی عبارت بھی درست ہو جاتی ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ اسی لیے ثواب نہیں کہا اظہر کا کہ زیادہ ظاہر یہ کہ یقول یوں کہتے بعارض من غیر صیغتی، ایسے عارض کی وجہ سے جو صیغے کے علاوہ سے پیدا ہوا ہو. کما فی عبارت شمس الائمۃ الحلوانی، جیسے کہ شمس الائمہ حلوانی کی عبارت کے اندر ہے، انہوں نے اس طرح کیا. بھائی وقوله لا ينال الا بالطلب ليس قيدا احترازيا بل بيان للواقع وتاكيد للخفاء، اور مصنف کا قول لا ينال الا بالطلب کہ اس مراد کو پایا نہیں جا سکتا مگر طلب کے ذریعے ہی، ليس قيدا احترازيا، یہ کوئی قید احترازی نہیں ہے بھائی، کیونکہ باقی تینوں قسمیں تو غیر صیغہ کی قید سے نکل گئی تھیں بھائی، تو اب یہ قید احترازی نہیں ہے. بل بیان للواقع، بلکہ یہ کیا ہے، واقع کا بیان ہے کہ آپ کو کیا کرنا پڑے گا، اس کی مراد پر مطلع ہونے کے لیے طلب کرنی پڑے گی، واقع میں اس طرح ہے. وتاکید للخفاء، اور یہ تاکید ہے کس کے لیے؟ خفا کے لیے، کہ خفا ہے تو اب بغیر طلب کے آپ مطلع نہیں ہو سکتے. وحکمہ النظر فیہ، اور اس خفی کا حکم کیا ہے؟ کہتے ہیں نظر فیہ کہ اس کے اندر غور و فکر کیا جائے گا. لیعلم، تاکہ یہ جان لیا جائے گا. نختفاءہ لمزیت او نقصان، کہ اس کے اندر جو خفا ہے، اس کا جو خفا ہے لمزیت، کسی زیادتی کی وجہ سے ہے، او نقصان یا نقصان یا کمی کی وجہ سے ہے. فیظہر، اس کا عطف لیعلم پر ہے. فیظہرات، تاکہ یہ بات ظاہر، فیظہر المراد بھی، تاکہ اس کی مراد کیا ہو جائے، ظاہر ہو جائے. کہتے ہیں اے حکم الخفی نظر فیہ، خفی کا حکم جو ہے اس کے اندر غور و فکر کرنا ہے. وہ طلب الاول، اور یہ ہے وہ طلب اول. لیعلم، تاکہ جان لیا جائے کہ انہ خفاہ لاجل زیادت المعنی فیہ علی الظاہری او نقصانہ، کہ تاکہ جان لیا جائے کہ اس کا خفا جو ہے اس کے معنی کے اندر زیادتی کی وجہ سے ہے، ظاہر پر اس کے معنی کی زیادتی کی وجہ سے ہے، او نقصان ہی، یا اس میں اس کے او نقصان ہی فی، یا اس کے اندر اس معنی کی کمی کی وجہ سے ہے. دیکھیے آگے مثال سے بات خوب واضح ہو جائے گی. فحینئذ یظہر المراد، تو اس وقت مراد ظاہر ہو جائے گی. فیحکم فی الزیادتی علی حسب ما یعلم من الظاہری، تو حکم لگایا جائے گا زیادتی کی صورت میں اسی کے اعتبار سے جو معلوم ہوا تھا ظاہر سے. ولا یحکم فی النقصان قط، اور حکم نہیں لگایا جائے گا کمی کی صورت میں کبھی بھی. کا آیت السرقت فی حق الطرار والنباشی، جیسے کہ سرقہ کی آیت ہے، مولانا چوری کا ذکر جس میں چوری کرنے والے مال، السارق والسارقت فاقطعوا ایدیہما، بھائی اس کی طرف اشارہ. فی حق الطرار والنباشی، طرار کہتے ہیں جیب کو ترا مالانا، اور نباش کہتے ہیں کفن چور. بھائی کفن چور، طرار کسے کہتے ہیں؟ جیب کترے کو کہتے ہیں بھائی، اور نباش کہتے ہیں کفن چور کو. بھائی آج کل تو کپڑا مشینوں پر بنتا ہے، سستا مل جاتا ہے آپ کو. قدیم زمانے میں یہ ہاتھ سے بنتا تھا اور بڑا مہنگا ہوتا تھا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ آسانی سے ہر ایک نہیں لے سکتا تھا، اور تو لہذا جو نباش کفن چور ہوتے تھے، یہ قبریں کھود کر جو کفن کا کپڑا ہوتا تھا اس کو چوری کر لیتے تھے بھائی.
سمجھ میں آیا؟ خصوصاً امیروں کے کفن تو بڑے مہنگے مہنگے کفن ہوتے، بھائی اعلیٰ کپڑے لگاتے تو خصوصاً وہ چوری کر لیتے اور پھر اس طرح ان کو بیچ کر پیسے اکٹھے کرتے بھائی. تو اب ان کے بھائی آیت سرقہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا فرماتے ہیں؟ السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، چوری کرنے والا مرد اور چوری کرنے والی عورت، بس ان دونوں کے ہاتھ کاٹ دو، ان دونوں کے ہاتھ کاٹ دو، ان کا حکم بیان ہوا. اب چوری کرنے والا کیا کرتا ہے؟ کسی دوسرے کے مال کو خفیہ طور پر چرا کر لے جاتا ہے بھائی. اب اس کا تو ہاتھ کاٹا جائے گا. اب سوال پیدا ہوا کہ جو کترے کا ہاتھ کاٹا جائے گا یا نہیں، اور یہ کفن چور کا ہاتھ کاٹا جائے گا یا نہیں، تو ان کے بارے میں یہ آیت خفی ہے مولانا. آیت کیا ہے؟ خفی ہے. اور یہ خفا صیغے کی وجہ سے نہیں آیا بھائی، صیغے کی وجہ سے، کیونکہ سارق اور سارقہ کا معنی تو ظاہر ہے مولانا. سارق کا معنی چوری کرنے والا مرد، سارقہ کا معنی چوری کرنے والی عورت. اس میں کسی قسم کا خفا نہیں ہے، بلکہ ایک اور عارض کی وجہ سے یہاں خفا آیا، اور وہ عارض یہ کہ جیب کترے کا نام الگ ہے بھائی. جیسے اردو میں بھی جیب کترے کو کوئی چور نہیں کہتا، بلکہ اسے کیا کہتے ہیں؟ جیب کترا، الگ نام ہے. اسی طرح عربی میں بھی اس کا نام طرار ہے، اسے سارق کوئی نہیں کہتا. اور اسی طرح کفن چرانے والے کو نباش کہتے ہیں عربی میں، سارق اسے کوئی نہیں کہتا. تو ان کا یہ نام الگ ہے، کوئی بھی انہیں سارق نہیں کہتا. تو یہ نام، ان کا الگ نام ہونا، یہ عارض بن گیا خفا کا، کہ ان کا کیا حکم ہے بھائی. یہ تو اس کو تو کوئی سارق کہتا ہی نہیں ہے، تو ان کا الگ نام ہونا یہ عارض ہے. یہ کیا ہے؟ عارض. اگر انہیں سارق اور سارقہ کہتے پھر تو آسان تھا، ان کا بھی یہی حکم تھا جو بیان ہو چکا ہے اس کے اندر بھائی. لیکن عارض کیا پیش آ گیا؟ ان کا نام الگ ہے، انہیں کوئی بھی سارق اور سارقہ نہیں کہتے بھائی. تو اب ہمیں غور کرنا پڑے گا کہ ان کے اندر سرقے والا معنی پایا جاتا ہے یا نہیں پایا جاتا، اس نام کیوں ان کا الگ ہے. کہتے ہیں جب ہم نے غور کیا تو طرار کے اندر سرقہ کے معنی کی زیادتی پائی گئی، اور نباش کے اندر سرقہ کے معنی کی کمی پائی گئی. سرقہ کے معنی کی، اس لیے کیونکہ آگے بتلائیں گے آپ کو، چوری اس کو کہتے ہیں کہ کسی کے مال متقوم کو خفیہ طور پر لے جانا، کسی کے مال محفوظ کو خفیہ طور پر اٹھا کر لے جانا بھائی، اس کو کہتے ہیں سرقہ. مال محفوظ کو لے کر جانا، اور کس طریقے پر؟ خفیہ طور پر بھائی. تو اب ہم نے طرار کے معنی میں غور کیا تو ہمیں پتہ لگا اس میں سرقہ کے معنی کی زیادتی ہے، اس لیے کیونکہ سارق جو ہے وہ مال کو لے کر جاتا ہے جبکہ وہ مال والا غفلت کی حالت میں ہوتا ہے، سویا ہوا ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ غفلت کی حالت میں ہے، سویا ہوا ہے. جبکہ طرار تو بیداری کی حالت میں مال لے جاتا ہے، جیب کے اندر مال رکھا ہوا ہے، مال متقوم ہے، محفوظ ہے، اور یہ اس کو خفیہ طور پر لے کر جا رہا ہے اس کی جیب سے نکال کر. لیکن معنی کی زیادتی ہے کہ سارق جو تھا وہ تو حالت غفلت میں مال لے کر جاتا تھا، اور یہ تو غفلت نہیں بیداری کی حالت میں کیا کر رہا ہے، مال کو وہ سویا ہوتا تھا اور یہ تو جاگ رہا ہے. اور اس کی تو سمجھ میں آیا، تو لہذا اس میں کیا ہوا؟ سرقہ کے معنی کی زیادتی پائی گئی بھائی. اور نباش کے اندر سرقہ کے معنی کی کمی پائی گئی، اس لیے کیونکہ جو زندہ چوری جس سے کر رہا، چوری کرنے والا ہے، وہ تو ایسے شخص کا مال لے کر جا رہا ہے جو اگرچہ سویا ہوا ہے لیکن اس کے مال کی حفاظت کا ارادہ ہے بھائی، مال کے پاس ہی سویا ہوا ہے بھائی، مال کی حفاظت کا ارادہ ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جبکہ
نباش جو ہے میت کا کفن اتار کر لے کر جا رہا ہے اور میت حفاظت کا ارادہ نہیں کر سکتی بھائی، تو یہاں سرقے کے معنی کی کمی پائی گئی، لہذا اس کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا. ہاں ترار کا ہاتھ کاٹا جائے گا کیونکہ اس میں سرقے کے معنی کی زیادتی پائی گئی، اور جب ادنا کے لیے عام سارق کے لیے حکم ہے کہ اس کا ہاتھ کاٹا جائے تو جس کے اندر سرقے کے معنی کی زیادتی پائی جا رہی ہے اس کا حکم بطریقے اولا پتہ لگ گیا کہ اس کا بھی ہاتھ کاٹا جائے گا بھائی. بات سمجھ میں آ گئی. اور نباش کے اندر چونکہ سرقے کے معنی کی کمی ہے تو بڑے کا حکم تو معلوم ہو گیا مولانا کہ اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا، لیکن جس میں معنی کی کمی ہے وہاں یہ ہاتھ کاٹنے کا حکم نہیں لگائیں گے کیونکہ شبہ آ گیا. اور آپ نے ضابطہ پڑھا الحدود تندریو بالشبہات، حدود کیا ہوتی ہیں؟ شبہ کی وجہ سے ساقط ہو جاتی ہیں، تو شبہ آ گیا حد ساقط ہو جائے گی، اس پر حد نہیں آئے گی. دیکھیے مولانا آپ کتاب پر کا آیت سرقتی فی حق ترار و نباشی، جیسے کہ سرقہ کی آیت ہے ترار اور نباش کے حق میں. فین قوله تعالی سارق و سارقت فقطعوا ایدیہما، اللہ تعالیٰ کا یہ قول السارق والسارقت فقطعوا ایدیہما ظاہر فی حق وجوب قطع الید لکل سارق، یہ آیت ظاہر ہے مولانا ہر سارق کے لیے ہاتھ کے کاٹنے کے واجب ہونے کے حق میں، کہ ہر سارق کے ہاتھ کو کاٹنا واجب ہے. خفی فی حق ترار و نباشی، البتہ یہ آیت جو ہے خفی ہے ترار اور نباش کے حق میں. لأنهما اختصا باسم آخر غیر السارق، اس لیے کیونکہ یہ دونوں خاص ہیں دوسرے نام کے ساتھ سارق کے علاوہ. فی عرف اہل لسانی، اہل لسان کے عرف میں بھائی، اہل زبان یعنی عرب والوں کے عرف میں. فتأملنا، پس ہم نے غور و فکر کیا ان میں، طلب کی. فوجدنا، پس ہم نے پایا کہ ان اختصاص ترار باسم آخر لأجل زیادت معنی السرقتی، کہ ترار کا اختصاص ہونا دوسرے اسم کے ساتھ اس وجہ سے ہے کہ اس کے اندر سرقہ کے معنی کی زیادتی ہے. اذ سرقته اخذ مال محترم محرز خفیتن، اسی کے سرقہ وہ لے لینا ہے ایسے مال کو جو محترم ہو یعنی قیمت والا ہو. مال محترم کا کیا معنی ہے؟ قیمت والا ہو، یعنی شریعت نے اسے نفع اٹھانے کو جائز قرار دیا ہو. محرز، محفوظ کیا ہوا ہو بھائی، محرزین محفوظ مال ہو، محفوظ مال ہو. خفیتن، اور کس طریقے پر لینا اس کو خفیہ، تو وہ لینا ہے ایسے مال کو جو قیمت والا ہے محفوظ ہے خفیہ طریقے خفیہ طور پر. وہو یسرق ممن ہوا یقظان، اور جو ترار ہے یہ تو چوری کرتا ہے. ممن، اس شخص سے. ہوا یقظان، وہ کیا جو کیا ہے بیدار ہے. قاصد لحفظ المال، اور ارادہ کرنے والا ہے اپنے مال کی حفاظت کا. بھئی جیب کے اندر انسان کیوں رکھتا ہے مال؟ تاکہ مال اس کے پاس حفاظت کے ساتھ رہے. بھئی جیب کے اندر چھپا کر رکھتا ہے مال کو، اور مسافر ہے تو اس بیچارے کے پاس تو اور کوئی جگہ ہی نہیں ہے، وہ تو رکھے گا ہی کہاں پر، جیب کے اندر بھئی، تو یہ حفاظت کر رہا ہے اس کی. تو قاصد لحفظ المال ترار ہے، یہ چوری کرتا ہے. ممن، اس شخص سے جو بیدار ہے. قاصد لحفظ المال، جو ارادہ کرنے والا ہے اپنے مال کی حفاظت کا. بزر بھی غفلت و فطرت تعتری ہی، ایک نوع کی غفلت اور وفطرت تعتری، ایک نوع کی غفلت اور ایک فطرہ کہتے ہیں سستی اور کوتاہی. تعتری جو اسے پیش آئی ہے، جو اسے پیش آئی ہے، ایک پیش آمدہ سستی اور ایک نوع کی غفلت اور پیش آمدہ سستی کی وجہ سے، سستی کے ساتھ. ایک نوع بزر بھی غفلت ہوا فطرت تعتری، ایک نوع کی غفلت اور ایک نوع کی سستی جو اسے پیش آئی ہے بھائی، اس کے ساتھ وہ مال کی حفاظت کا ارادہ کر رہا ہے. بھائی دیکھو اسے مال کی حفاظت کا ارادہ تو ہے، لیکن کچھ سستی کوتاہی ہوئی ہے، جبھی تو اس کی جیب سے مال لے اڑا اور اسے پتا بھی نہیں چلا بھائی. تو وہ ارادہ کرنے والا ہے مال کی حفاظت کا. بزر بھی غفلت، ایک نوع کی غفلت. وفطرت، اور ایک نوع کی سستی. تاتری ہی، جو اسے پیش آئی ہے بھائی، اس پر تاری ہوئی ہے. وقت ساس النباشی بھی ہی، اور جو وقت ساس
اس کا آتا بھی ماقبل میں اختصاص آیا تھا فوجدنا ان اختصاص ترا واختصاص نباش بھی، اور اب نباش کا جو اختصاص ہے اس نام کے ساتھ کہ اس کا دوسرا نام رکھا گیا لأجل نقصان معنی سرقت فیہ، بوجہ اس میں سرقہ کے معنی کی کمی کے ہے، لأنہ یسرق من الموتا اس لیے کیونکہ وہ چوری کرتا ہے مردوں سے، الذی ہوا غیر قاصد للحفظ جو ارادہ نہیں کرنے والا حفاظت کا، فعدینا حکم القطع الی الطرار لأجل زیادتی فیہ بدلالت النص بس ہم نے متعدی کر دیا قطع کے حکم کو طرار کی طرف، اس کی طرف کیا کر دیا قطع کے حکم کو متعدی کر دیا کہ طرار کے ہاتھ کو بھی کاٹا جائے گا، لأجل زیادتی فیہ بوجہ اس میں عثمانہ کے زائد ہونے کی وجہ سے، بدلالت النص کس کے ذریعے دلالت النص کے ذریعے کہ جب ادنا جس کا جرم ہے اس کا ہاتھ کاٹا جا رہا ہے تو جس کا بڑا جرم ہے اس کا بطریقے اور ہاتھ کاٹا جائے گا، جب چوری کرنے والا جو غفلت کی حالت میں کیا کر رہا ہے مال کو لے جا رہا ہے اس کا ہاتھ کاٹا جاتا ہے تو جو بیداری کی حالت میں کسی کا مال لے اڑے اس کا بطریقے اولا کیا کیا جائے گا ہاتھ کاٹا جائے گا۔ ولم نعد الى النباشی اور ہم نے اس قطع کے حکم کو متعدی نہیں کیا الى النباشی کس کی طرف نباش کی طرف، لأجل نقصان فیہ بوجہ اس میں کمی کے ہونے کے، یعنی اس میں چوری کے معنی کی کمی ہے بھائی، ولو کان القبر فی بیت مقفل قیل لا یقطع النباش لما ذکرنا اور کہتے ہیں کہ اگر قبر جو ہے وہ فی بیت مقفل ایک ایسے کمرے میں ہو جس کو تالا لگا ہوا ہے، قیل لا یقطع النباش کہا گیا کہ اس صورت میں بھی نباش کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا، لما ذکرنا اس وجہ سے جو ہم نے ذکر کی، وہ وجہ جو ہم نے ذکر کی کہ اس کے اندر کیا ہے سرقہ کا معنی کی کمی ہے بھائی، اس لیے کیونکہ مردہ جو ہے وہ اپنے مال کی حفاظت کا ارادہ نہیں کرتا بھائی۔ وقیل یقطع اور کہا گیا ہے کہ اس صورت میں اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا، لوجود الحرز بالمکان اس لیے کہ حرز بالمکان پایا جا رہا ہے، یاد رکھیے حرز حفاظت کرنا دو طریقے سے ہوتا ہے، کبھی حرز بالحافظ ہوتا ہے کبھی حرز بالمکان ہوتا ہے، یعنی کسی حفاظت کرنے والے کے ذریعے حفاظت کی جاتی ہے یا کسی مکان کے ذریعے کیا کی جاتی ہے حفاظت کی جاتی ہے۔ تو آپ کے پاس کوئی مال ہے آپ کہیں جاتے ہیں تو آپ اپنے مال پر نظر رکھتے ہیں مولانا، تو یہ کیا ہوا حفظ بالحافظ، اور اگر آپ اس مال کو اپنے کمرے میں رکھتے ہیں تو اب آپ کیا کرتے ہیں کمرے کو تالا لگا کر جاتے ہیں، اب کمرہ خالی ہے حفاظت کرنے والا کوئی نہیں لیکن پھر بھی حفظ موجود ہے، اور یہ حفظ حافظ کے لیے حفاظت کرنے والے کے ذریعے نہیں ہے بلکہ کس کے ذریعے ہے مکان کے ذریعے، بات سمجھ میں آ گئی بھائی۔ تو حفظ دو قسم پر ہے، ایک حفظ بالحافظ اور ایک حفظ بالمکان، تو کہتے ہیں یہاں اب جب تالا لگا ہوا کمرہ ہے اس کے اندر قبر ہے یہاں سے کوئی کفن چور کفن لے اڑا ہے تو اس صورت میں اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا، اس لیے کیونکہ حفظ بالحافظ تو اگرچہ یہاں نہیں ہے لیکن حفظ بالمکان موجود ہے تالا لگا ہوا ہے کمرے کو، تو کہتے ہیں قیلہ کہا گیا ہے یقطع کاٹا جائے گا لوجود الحرز بالمکان حرز بالمکان کے پائے جانے کی وجہ سے، وَإِن لَمْ يُوجَدْ بِالْحَافِظِ اگرچہ حرز بالحافظ نہیں پایا گیا، وَهَذَا كُلُّهُ عِنْدَنَا اور یہ ساری تفصیل ہمارے نزدیک ہے، وَقَالَ أَبُو يُوسُفَ وَالشَّافِعِيُّ رَحِمَهُ اللَّهُ يُقْطَعُ النَّبَّاشُ عَلَى كُلِّ حَالٍ جبکہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ اور امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ کاٹا جائے گا نباش کے ہاتھ کو، علی کل حال ہر حال میں، لقولہ علیہ السلام حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے، من نبش قطعنا جس نے کفن چرایا قطعنا ہم اس کا ہاتھ کاٹیں، قطعنا ہو ای قطعنا یدہ ہم اس کا ہاتھ کاٹیں گے، قلنا ہم جواب میں کہتے ہیں ہوا محمول علی السیاستی کی یہ حدیث محمول ہے سیاست پر، کس پر محمول ہے سیاست پر محمول ہے، یعنی انتظامی امور کو چلانے کے پر محمول ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو بعض اوقات بھائی حاکم جو ہے حاکم مقررہ سزا سے بڑھ کر سزا دے سکتا ہے انتظامی امور کو بہتر طریقے سے چلانے کے لیے بھائی، سمجھ میں آیا؟ مثلا آپ کو قاضی بنا دیا جاتا ہے لاہور کے اندر، انشاءاللہ ان قریب ہماری حکومت آئے گی انشاءاللہ آپ کو قاضی بنائیں گے،
تو آپ نے اب اگر آپ ملاوٹ کرنے والے بھائی ہر جگہ ہر شخص ملاوٹ کر رہا ہے دھوکہ دے رہا ہے, اب آپ ملاوٹ کرنے والے کو چند کوڑوں کی سزا دیں گے وہ کبھی بھی باز نہیں آئے گا بھائی, اس کو اتنا نفع مل رہا ہے وہ کہے گا چلو 10-15 کوڑے کھا لیتا ہوں کیا ہوتا ہے, مال تو بن رہا ہے خوب بھائی, سمجھ میں آئے. لہذا آپ مقررہ سزا سے بڑھ کر سزا دے سکتے ہیں, چنانچہ آپ یوں کر سکتے ہیں مولانا, لوگ باز ہی نہیں آ رہے, جرم بڑھتا ہی پھیلتا ہی چلا جا رہا ہے بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے, آپ ایک دو کو لٹکا دیں مولانا, ایک کو انارکلی چوک میں لٹکا دیں اور ایک کو دوسرے لاہور کے دوسرے کنارے پر لٹکا دیں, انشاءاللہ آپ دیکھیں گے بھائی 2 دن میں سارا لاہور سدھر جائے گا بھائی. تو لوگوں کی اصلاح کے لیے حاکم کیا کر سکتا ہے, بعض اوقات زیادہ سزا بھی دے سکتا ہے بھائی, سمجھ میں, اس کو سیاست کہتے ہیں, یعنی سیاستن ہے یہ سزا, یعنی انتظامی امور کو بہتر طور پر چلانے کے لیے تاکہ لوگ سدھر جائیں, معمولی سزا سے لوگ ٹھیک ہی نہیں ہوتے, لیکن ہمیشہ نہ ایسا بھائی. ہاں یہ اگر جرم حد سے بڑھ کر پھیلتا جا رہا ہے قابو سے باہر ہو رہا ہے پھر شریعت اجازت دیتی ہے, ویسے اجازت نہیں مولانا ورنہ سخت گرفت ہوگی پکڑ ہوگی بھائی. اچھا تو ہم کہتے ہیں ہوا محمول علی سیاست, یہ محمول ہے کس پر, سیاست پر, لما روی عنہ بوجہ اس حدیث کے جو روایت کی گئی ہے حضور علیہ السلام سے, لا قطع علی المختفی, مختفی پر قطع نہیں ہے بھائی, دوسری حدیث میں آتا ہے, وہ نباش بلغت اہل المدینہ, اور وہ نباش ہی ہے اہل مدینہ کی لغت میں, وہ کیا کہتے تھے نباش کو, مدینہ والے مختفی کہتے تھے, اور مختفی کے بارے میں حدیث میں آ رہا ہے اس پر قطع نہیں ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی اچھی طرح. وَأَمَّا الْمُشْكِلُ فَهُوَ دَاخِلُ فِي أَشْكَالِهِ, اور باقی مشکل جو ہے وہ ہے جو داخل ہو اپنے مثلوں میں بھائی, اپنے جو اس کے مثل ہو ان کے اندر جو داخل ہے وہ مشکل کہلاتا ہے. اَيُ الْكَلَامُ الْمُشْتَبِهُ فِي أَمْثَالِهِ, اَيُ الْكَلَامُ الْ یعنی وہ کلام جو مشتبہ ہے اپنے مثلوں کے اندر, فہو کا رجل غریب, تو وہ اس ایسے شخص کی طرح ہے جو مسافر ہے, اختلط بسائر الناس, مل گیا وہ تمام لوگوں کے ساتھ, بتغیر لباسہ و ہیئتہ, اپنے لباس اور اپنی ہیئت کو بدلتے ہوئے بدلنے کے ساتھ, ففیہ زیادۃ خفاء علی الخفی, تو اس کے اندر زیادہ خفا ہے خفی سے بھائی, سمجھ میں آیا بھائی, وہ شخص کیا ہوا عام لوگوں کے ساتھ مل گیا بھائی, خفی کے اندر تھا, کیا مثال اس کی ذکر کیا تھا, وہ کس طرح ہے جیسے کوئی شخص کیا ہو اپنے لباس اور حیات بدلے بغیر لوگوں میں مل جائے, تو وہاں صرف طلب کرنا پڑتی ہے, جبکہ یہاں پر ذکر کیا کہ مشکل اس طرح ہے, مشکل کے اندر آگے بتلائیں گے دو طلب کرنا پڑتی ہیں, وجہ یہ کہ ایسے شخص کی مثل ہے جیسے کوئی اپنی حیات اور لباس بدل کر لوگوں میں گھل مل جائے بھائی, تو وہاں پر پہلے اس کے بارے میں کیا کی جائے گی, طلب کی جائے گی, اور پھر چونکہ اس نے اپنا حلیہ اور شکل بھی عام لوگوں جیسی بنا لی ہے تو پھر اس میں غور بھی کرنا پڑے گا بھائی, بات سمجھ میں آ گئی بھائی. تو ففیہ زیادۃ خفاء علی الخفی, تو اس کے اندر خفی سے بڑھ کر خفا ہے, فیقابل الناس, تو یہ کس کے مقابل ہوگا, نفس کے بھائی, الذی فیہ زیادۃ ظہور علی الظاہر, جس کے اندر زیادہ ظہور تھا ظاہر پر, فلہذا یحتاج الی النظرین, اسی وجہ سے یہ محتاج ہوگا دو نظروں کا, اور وہ کیا ہے, الطلب ثم التأمل, طلب اور تأمل, پہلے طلب کی جائے گی پھر تأمل کیا جائے گا, علی ما قال, بنا پر اس کے جو کہا بھائی, وحکمہ اعتقاد الحقیت فیما هو المراد, اور حکم اس مشکل کا وہ اعتقاد کرنا ہے, کس چیز کا اعتقاد, اعتقاد الحقیت اس کے حق ہونے کا اعتقاد, فیما, ما سے مراد معنی ہے, اس معنی کے حق ہونے کا اعتقاد رکھنا ہے, هو المراد جو مراد ہے, وہ معنی جس کا ارادہ کیا گیا ہے اس کے برحق ہونے کا اعتقاد رکھا جائے, ثم الاقبال على الطلب,
والتعملی، پھر متوجہ ہونا ہے طلب اور تعمل کی طلبی و تعملی فیہی، اس پر طلب اور اس میں تعمل کی طرف، الی ان یتبین المراد، یہاں تک کہ مراد کیا ہو جائے، ظاہر ہو جائے، واضح ہو جائے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو حکم اس کا کیا بیان کیا، آگے اسی کی شرح کرنے لگے ہیں کہ بھائی اس میں دو طلب کرنا پڑیں گی. تو اول سماع کے اندر ہی اللہ کی جو بھی اس سے مراد ہے اس کے برحق ہونے کا اعتقاد رکھا جائے بھائی. سمجھ میں آیا؟ مراد کا بھی علم نہیں، بس اس کے برحق ہونے کا اعتقاد رکھا جائے. پھر اس کے بعد اس میں طلب اور تعمل کیا جائے، یہاں تک کہ بات پوری واضح ہو جائے، مراد کا پوری طرح پتہ چل جائے. اے حکم المشکل اولا هو اعتقاد الحقیت فیما کان مراد اللہ تعالی بمجرد سماع الکلام. مشکل کا حکم اولا وہ اس کے برحق ہونے کا اعتقاد ہے اس معنی کے اندر جو کہ اللہ تعالی کی اس سے مراد ہے محض اس کلام کو سننے سے ہی، تو اس کے برحق ہونے کا اعتقاد رکھا جائے. ثم الاقبال علی الطلب، پھر متوجہ ہونا ہے طلب کی طرف، کہ انہ لأی معانی یستعمل ہذا اللفظ، کن معانی کے لیے استعمال ہوتا ہے یہ لفظ. ثم التامل فیہ بأنه أي معنى يراد هاهنا من بين المعاني، پھر تعمل کیا جائے گا اس کے اندر کہ یہاں بئی طور کے اس کا کون سے معنی کا ارادہ کیا گیا ہے یہاں پر اس کے معنی میں سے. فیتبین المراد، تو مراد واضح ہو جائے گی بھائی، مراد واضح ہو جائے گی. وَمِثَالُهُ قَوْلُهُ تَعَالَى، اور اس کی مثال اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے، فَأْتُوا حَرْثَكُمْ أَنَّا شِئْتُمْ، تم آؤ اپنی کھیتیوں میں، أَنَّا شِئْتُمْ جیسے تم چاہو، أَنَّا شِئْتُمْ اے كَيْفَ شِئْتُمْ بھئی. اب دیکھیے کہتے ہیں یہ کلام جو ہے فَأْتُوا حَرْثَكُمْ أَنَّا شِئْتُمْ، یہ مشکل ہے مولانا. کیا ہے؟ مشکل ہے، مشکل کی مثال. کیوں؟ دیکھیے خود مولانا تشریح کر رہے ہیں، فَإِنَّ كَلِمَةَ أَنَّا مُشْكِلَةٌ، اس لیے کہ أَنَّا کلمہ مشکل ہے، تجی اتارتن بیمانے من اینا، کبھی کبھار تو یہ بمانے من اینا کیا آتا ہے، جہاں سے چاہو آؤ. یعنی ہر سکم سے کیا مراد ہے؟ بیویاں مراد ہیں، تو ان کے پاس جہاں سے چاہو آؤ، یہ معنی بنے گا. کیونکہ أَنَّا کبھی کس معنی میں آتا ہے؟ من اینا، جہاں سے. کما فی، مثال بھی ذکر کر رہے ہیں، کما فی قولہ تعالی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کے اس قول میں ہے، انا لکی ہذا، حضرت مریم کے پاس جب بھی حضرت زکریہ علیہ السلام تشریف لاتے، اس کے پاس قسم قسم کا رزق پاتے، تو انہوں نے پوچھا ان سے، انا لکی ہذا، ای من اینا لکی ہذا الرزق الاتی کل یوم، کہاں سے آج ہوتا ہے تمہارے لیے یہ جو رزق آنے والا ہے ہر دن، کہاں سے تمہارے پاس ہر روز یہ رزق آتا ہے. تو یہاں دیکھو انا کس معنی میں آیا؟ من اینا. وتارتن بمعنی کیفا، اور کبھی کبھار یہ انا کس معنی میں آتا ہے؟ کیفا کے معنی میں آتا ہے، کما فی قولہ تعالی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کے اس قول کے اندر ہے، انا یکون لی غلام، اے کیف یکون لی غلام، کیسے میرے لڑکا ہوگا. جب حضرت زکریہ علیہ السلام کو خوشخبری دی گئی بڑھاپے کے اندر کہ آپ کا بیٹا ہوگا، تو اس وقت انہوں نے فرمایا، انا لی غلام، انا یکون لی غلام، کیسے میرا لڑکا ہوگا، میں کیا ہو چکا ہوں، بوڑھا ہو گیا ہوں، میری بیوی بھی بوڑھی ہو گئی. تو یہاں معلوم ہوا انا کن معنی، من اینا کے معنی میں بھی آتا ہے اور کیفا کے معنی میں بھی آتا ہے. فاشتبہ ہاہنا، تو اشتباہ ہوا یہاں پر، کہ انہو بی ای معنی ہوا، کہ وہ کس معنی کے اندر ہے انہ کا لفظ یہاں پر. فانکان بی معنی اینا، اگر یہ اینا کے معنی میں ہو یقون المعنی، تو معنی کلام کا یہ ہوگا، من ای مکان شئتم، جس جگہ سے بھی تم آنا چاہو، قبلن او دبرن، چاہے قبل میں ہو چاہے دبر میں، یعنی عورت کے اگلے مقام میں آنا چاہو وہاں سے بھی آ سکتے ہو، پچھلے مقام میں آنا چاہو صحبت کرنا چاہو وہاں بھی کر سکتے ہو. تو یہ معنی لینے کی صورت میں یہ معنی بنتا ہے. تو اس صورت میں فتحل اللواطۃ،
من امراتی ہی، اس صورت میں لواطت حلال ہوتی ہے، حلال ہوتی اس شخص کی اپنی بیوی سے. وَإِنْكَانَ بِمَعْنَ كَيْفَ، اور اگر یہ کیفہ کے معنی میں ہو، فَيَقُونُ الْمَعْنَ، تو معنی یہ ہوگا، بِأَيَّتِ كَيْفِيَّتٍ شِئْتُمْ، کہ جس کیفیت میں بھی تم چاہو، جیسے بھی تم چاہو، قائمًا او قائدًا او مستجعًا، کھڑے ہو کر یا بیٹھ کر یا لیٹ کر پہلو کے بل. فَيَدُلُّ عَلَى تَعَالَى تَعْمِيمِ الْأَحْوَالِ، تو اس صورت میں یہ دلالت کرتا کس چیز پر؟ تعمیمِ احوال پر. دون المحال، محال جمع ہے محل کی، مولانا، نہ کہ محال کی تعمیم پر. بھئی محل میں پھر اس صورت، پہلی صورت میں کیا ہو رہا ہے؟ محل میں تعمیم آ رہی ہے، اور دوسری صورت میں احوال میں تعمیم ہے، محل میں تعمیم نہیں ہے. تو یہاں یہ اشتبایا. فَإِذَا تَأَمَّلْنَا، پس جب ہم نے غور کیا، فِي لَفْظِ الْحَرْثِ، کس کے اندر؟ حرث، کھیتی کے لفظ کے اندر، حرث کا معنی کھیتی. عَلِمْنَا، ہم نے جان لیا، اَنَّهُ بِمَعْنَ كَيْفَا، یہ اَنَّا کس معنی میں ہے؟ کیفہ کے معنی میں ہے. لِأَنَّ الدُّبُرَ لَيْسَ بِمَوْزِعِ الْحَرْثِ، اس لیے کیونکہ دُبُر جو ہے وہ موضع حرث نہیں ہے، بل موضع الفرس، بلکہ تو گندگی نجاست کے جگہ ہے. بھئی فرس کے اصل میں کہتے ہیں گوبر وغیرہ، لیت کو، بھئی یہاں پخانہ مراد ہے، بلکہ یہ تو پخانے کا مقام ہے. فَتَقُونُ الْلِوَاتَةُ مِنِ امْرَاتِهِ حَرَامًا، تو اس صورت تو لواطت جو ہے بیوی کے ساتھ کیا ہوئی؟ حرام ہوئی. لَكِنَّ حُرْمَتَهَا ظَنِّيَّةٌ، لیکن اس کی حرمت کیا ہے؟ اس لواطت کی حرمت ظنی ہے. حَتَّى لَا يُكَفَّرَ جَا مُسْتَحِلُّهَا، یہاں تک کہ کافر نہیں قرار دیا جائے گا اس کو حلال سمجھنے والے کو. بھئی تقریر پوری سمجھ میں آگئی؟ بھئی اَنَّا کے دو معنی آتے ہیں، اَيْنَا کے معنی میں بھی آتا ہے، کَيْفَ کے معنی میں بھی آتا ہے. اگر اَيْنَا کے معنی میں لیں تو پھر محل کے اندر تعمیم آتی ہے، اور اگر کَيْفَ کے معنی میں لیں تو احوال کے اندر کیا ہے؟ تعمیم آتی ہے. تو پہلے اس کا معنی طلب کیا، پہلے طلب کی تو پتا چلا یہ دو معنی میں آتا ہے، پھر اس کے بعد غور کیا کہ یہاں کون سا معنی مراد ہے، تو حرف کے لفظ کا جو قرینہ تھا اس نے بتلا دیا کہ یہاں پر اَيْنَا کے معنی میں نہیں ہے. بھئی اس لیے کیونکہ حرف کہا کھیتی کا لفظ استعمال کیا، اور اولاد جو ہے، یعنی اولاد کی پیدائش کا مقام یا کھیتی جو ہے وہ اگلا محل تو ہے، پچھلا محل نہیں ہے، معلوم ہوا یہ کیفہ کے معنی میں نہیں. آؤ اگلے ہی مقام میں، لیکن جس حالت میں بھی آنا چاہو، جس کیفیت میں بھی آنا چاہو، آ سکتے، عورت سے صحبت کر سکتے ہو. بھئی لیکن محل صحبت اگلا ہی مقام ہونا چاہیے. تو لہٰذا معلوم ہوا عورت کے ساتھ لواطت حرام ہے، لیکن اس کی یہ حرمت ظنی ہے، اس کو حلال سمجھنے والے کو کافر نہیں کہیں گے. اگر قطعی طور پر اس کی حرمت پر دلیل ہوتی تو اس صورت میں کیا تھا؟ اس کو حلال سمجھنے والا کافر ہوتا، دائرہ اسلام سے ہی خارج ہوتا. بھئی سمجھ میں آیا؟ تو یہ گناہ تو ہے بہت بڑے درجے کا، اور احادیث وغیرہ میں بھی اس کا یہ دلیل بھی ہو گئی مولانا، اور احادیث میں بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو شخص اپنی عورت کے ساتھ لواطت کرتا ہے، اللہ اس کی طرف نظر رحمت سے نہیں دیکھتے. بھئی وَهَذِهِ اللِّوَاطَةُ هِيَ الْمَقِيسَةُ عَلَى الْوَطِي فِي حَالَةِ الْحَيْضِ لِعِلَّةِ الْأَذَى دُونَ الَّتِي مِنَ الرِّجَالِ، اور یہی یہ لواطت جو ہے، یعنی عورت کے ساتھ یہی وہ لواطت ہے جس کو قیاس کیا گیا ہے، عَلَى الْوَطِي وَطِي پر، فِي حَالَةِ الْحَيْضِ، حالتِ حیض میں وطی پر اسی کو قیاس کیا گیا ہے، لِعِلَّةِ الْأَذَى، گندگی کی علت کی وجہ سے. یہ بحث پہلے گزر چکی ہے مولانا کہ یہ لواطت کو کس پر قیاس کیا گیا، حالت حیض میں وطی پر. جیسے حالت حیض میں وطی کرنا ممنوع ہے کیونکہ وہاں کیا وجہ روکنے کی کیا وجہ تھی، گندگی تھی، تو یہاں بھی وہی علت عذاب پائی جاری ہے.
تو کہتے ہیں ہی المقیست علی البتی فی حالت الحیض لعلت الاذا، یہی وہ لواطت ہے جو قیاس کی گئی ہے وتی فی حالت الحیض پر گندگی کی علت کی وجہ سے، دون اللتی من الرجال، نہ کہ وہ لواطت جو مردوں کے ساتھ، لئن حرمتها قطعیۃ ثابتۃ بالکتاب والسنۃ والاجماع، اس لیے کیونکہ اس کی حرمت تو قطعی ہے، ثابت ہے کتاب اللہ سے بھی، سنت سے بھی اور اجماع سے بھی، لہذا اس کو حلال سمجھنے والا کافر ہے بھائی۔ علامہ کتبنا کل ذالک فی التفسیر الاحمدی، یہ بنا پر اس کے جو ہم نے تحریر کیا ہے یہ سارا اپنی کتاب تفسیر، اپنی تفسیر تفسیر احمدی کے اندر۔ فمثل هذا المشکل یمکن ان یدخل فی المشترک الذی رجح احد معانیہ بالتاویل فصار مؤولا، پس اس قسم کا مشکل، شارح فرما رہے ہیں کہ دیکھو یہاں دو معنی آئے تھے، تو اس قسم کا جو مشکل ہے ممکن ہے کہ وہ مشترک کے اندر داخل ہو جائے، جیسے مشترک کے کیا آتے ہیں دو یا دو سے زیادہ معنی، تو ممکن ہے کہ یہ داخل ہو جائے اس مشترک کے اندر، الذی رجح احد معانیہ بالتاویل، جس کے معنی میں سے ایک معنی کو ترجیح دے دی جائے تاویل کی وجہ سے، فصار مؤولا، تو وہ کیا ہو جاتا ہے، مؤول ہو جاتا ہے۔ تو کہتے ہیں ممکن ہے یہ بھی اسی میں داخل ہو، تو اس صورت میں یہ بھی مؤول ہوگا۔ وقد يكون الاشكال لاجل استعاره بديعه غامزه، اور کبھی کبھار اشکال جو ہوتا ہے یعنی اشتباہ جو ہوتا ہے، لاجل استعاره، ایسے استعارے کی وجہ سے ہوتا ہے، بديعه غامزه، جو انوکھا ہوتا ہے، غامزه گہرا ہوتا ہے بھائی، خفی ہوتا ہے۔ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ استعارہ سمجھ لیں بھائی، بھائی لفظ کو کبھی معنی موضوع لہو میں استعمال کیا جاتا ہے اور کبھی معنی غیر موضوع لہو کے اندر۔ اگر معنی موضوع لہو میں استعمال ہو تو یہ حقیقت کہلاتا ہے، اور اگر معنی غیر موضوع لہو میں استعمال ہو تو یہ مجاز کہلاتا ہے، اور پھر معنی موضوع لہو اور غیر موضوع لہو کے درمیان کوئی نہ کوئی مناسبت ہونا ضروری ہے بھائی۔ اگر یہ مناسبت اور یہ علاقہ اور تعلق تشبیہ کا ہو تو اس صورت میں پھر یہ مجاز استعارہ کہلاتا ہے۔ کیا کہلاتا ہے؟ استعارہ کہلاتا ہے۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ ہے استعارہ۔ مثلا میں آپ سے کہتا ہوں رأیت اسدا یضحک، میں نے ایک بہادر آدمی کو ہنستے ہوئے دیکھا، تو اسد کا لفظ بول کر میں نے کس چیز کا ارادہ کیا؟ بہادر آدمی کا۔ اور یہ معنی موضوع لہو ہے غیر موضوع لہو؟ یہ غیر موضوع لہو ہے، اور تو یہ بہادر آدمی اس کا معنی کی لیا، مراد لیا، اور یہ غیر موضوع لہو ہے، اور موضوع لہو کیا ہے؟ شیر۔ تو شیر اور بہادر آدمی بھائی، ان میں تعلق دیکھیں، دیکھا تو یہ تشبیہ کا تعلق ہے، معلوم ہوا اس بہادر آدمی کو میں کس کے ساتھ تشبیہ دے رہا ہوں؟ شیر کے ساتھ۔ تو یہ استعارہ کہلاتا ہے۔ کیا کہلاتا ہے؟ استعارہ کہلاتا ہے۔ غیر موضوع لہو اور موضوع لہو کے درمیان علاقہ تشبیہ کے علاوہ کوئی اور ہو تو پھر اس صورت میں یہ مجاز مرسل کہلاتا ہے بھائی۔ تو اگر تشبیہ والا علاقہ ہو تو یہ استعارہ کہلاتا ہے، اور اگر غیر تشبیہ والا ہو تو مجاز مرسل کہلاتا ہے۔ تو ایسا استعارہ جو انوکھا ہوتا ہے، غامزتن، اور کیا ہوتا ہے؟ گہرا پوشیدہ ہوتا ہے، کا قوله تعالی، جیسے اللہ تعالی کا یہ قول ہے، قواریر من فضۃن، قواریر من فضۃن، قواریر جمع ہے قارورہ کی بئی، اور یہ بوتل اور شیشی کو کہتے ہیں، کہ جنت میں قواریر بوتلیں یا شیشیاں ہوں گی، یعنی وہ سوراخی وغیرہ، من فضۃن، کس سے؟ چاندی سے، فی وصف اوان الجنتی، اللہ فرماتے ہیں یہ جنت کے برتنوں کے وصف میں فرماتے ہیں کہ وہاں کیا ہوں گے؟ قواریر من فضۃن، چاندی کے ہوں گے۔ فَإِنَّ فِيهِ اشْكَالًا، اس لیے کیونکہ اس کے اندر اشکال ہے، اشتباہ ہے، من حیث اس حیثیت سے،
کہ ان القارورت لا یکون من الفضتی بل من الزجاجی، کہ قارورہ جو ہے وہ تل نہیں ہوتی مگر چاندی کی نہیں ہوتی، بل من الزجاجی بلکہ کس کی ہوتی ہے؟ شیشے کی ہوتی ہے. زجاج، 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 تینوں حرکتیں زا پر جائز ہیں بھائی، تینوں طرح پڑھنا درست ہے. تو یہ لفظ مثلث الفا ہوا، کیا ہوا؟ مثلث الفا، یعنی جس کے فا حرف پر تینوں حرکتیں جائز ہوں تو اس کو مثلث کہتے ہیں، تو وہ شیشے کی ہوتی ہے. تو اللہ تو فرما رہے قوارین من فضت، ان کے وہ کس سے ہوگی؟ چاندی کا ہوگی وہ شیشی. فَإِذَا طَلَبْنَا، پس جب ہم نے طلب کی، وَجَدْنَا لِلْقَارُورَةِ صِفَتَيْنِ، تو ہم نے پایا قارورہ کے لیے دو صفتیں ہم نے پائیں. حمیدتن، ایک کیا ہے؟ قابل تعریف صفت ہے. وَهِيَ شَفَافَتُ، اور وہ کیا ہے؟ شفاف ہونا بھائی، بھائی یعنی اس کے اندر جو چیز ہوتی ہے باہر سے دکھائی دیتی ہے، شفاف ہونا. وَزَمِيمَتَن، اور دوسری صفت کیا ہے؟ زمیمہ ہے، قابل مذمت ہے. وہی السوادو، اور وہ سیاہی ہے بھائی، وہ کیا ہے؟ سیاہی ہے. سمجھ میں آیا؟ یہ سواد یہاں معلوم غالباً قدیم شاید اس طرح ہوگا، شیشے میں کچھ سیاہی ہوتی ہوگی بھائی، جس سے بوتل یا شیشی وغیرہ بنائی جاتی تھی اس میں سیاہی ہوگی بھائی، اندر کی چیز تو نظر آ رہی ہے لیکن پھر بھی کچھ شیشے کا رنگ کس قسم کا ہے. ہاں آج کل تو شیشے بالکل سفید آ گئے بھائی، لہذا جی ہاں جیسے آج کل بھی دوا وغیرہ کی شیشیاں بعض کیا ہوتی ہیں ان میں کچھ سیاہی ہوتی ہے. اچھا تو شارع فرماتے کہ ان کی دو صفتیں، ایک قابل تعریف ہے، قابل مذمت ہے بھائی. اور قابل تعریف صفت کیا؟ کہ یہ شفاف ہوتی ہیں، ان سے پتہ لگتا ہے اندر کیا ہے. اور ایک سیاہی ہے ان کی، قابل مذمت ہے. وَوَجَدْنَا لِلْفِضَّةِ صِفَتَيْنِ، اور چاندی کے لیے بھی ہم نے دو صفتیں پائیں. حمیدتن، ایک قابل تعریف ہے. وَهِيَ الْبَيَاضُ، اور وہ اس کی سفیدی ہے. چاندی کیا ہوتی ہے؟ سفید چمکدار ہوتی ہے، یہ قابل تعریف صفت ہے. وَزَمِيمَتَن، اور دوسری صفت کیا ہے؟ قابل مذمت ہے. وہی عدم الصفا، وہ صفا کا نہ ہونا ہے، یعنی شفاف نہ ہونا ہے، کہ اس کے یہ اس میں پتہ نہیں چلتا اندر کیا چیز ہے بھائی. فلما تاملنا، تو یہ تو طلب کی ہم نے، تو ہمیں شیشی کی بھی دو صفتوں کا پتہ لگا اور چاندی کی بھی ان دو صفات کا علم ہوا. فلما تاملنا، پس پھر جب ہم نے غور کیا، یہ اب دوسرا غور آ گیا، پہلے طلب آئی پھر تامل آیا، تو غور کیا، علمنا، ہم نے جان لیا، کہ ان اوانی الجنتی فی صفاء القارورۃ، فی صفاء القارورۃ و بیاض الفضۃ. یا سمجھ میں آیا بھائی کہ جنت کے برتن کیا ہوں گے؟ صفائی کے اندر یعنی شفاف ہونے کے اندر کیا ہوں گے؟ القارورۃ، کیا ہوں گے؟ قارورہ ہوں گے. وہ بیاضن، اور جنت کے برتن سفیدی کے اندر الفضۃ کیا ہوں گے؟ چاندی ہوں گے، چاندی کی طرح ہوں گے. تو انہوں نے بھائی بین السطور والے نے القارورہ کو خبر بنایا ان کی، اور الف اسی طرح بیاض کا عطف کیا صفا پر، تو یہ مجرور ہے. اور الفضہ کا عطف کیا کس پر؟ القارورہ پر. اور القارورہ انہ کی خبر ہے مرفوع ہے، تو الفضہ بھی کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا. ترجمہ سمجھ میں آیا؟ جب ہم نے غور کیا ہم نے یہ جانا کہ جنت کے برتن صفا کے اندر اس میں کی طرح ہوں گے، کیا ہوں گے؟ قارورہ کی طرح ہوں گے، اور سفیدی کے اندر چاندی کی طرح ہوں گے. بلکہ ان کو اگر اضافت کر دو پھر بھی درست بنتا ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ فی صفاء القارورۃ و بیاض الفضۃ، بھائی یوں کر لو، تو یہ فی صفاء القارورۃ و بیاض الفضۃ یہ ساری خبر بن جائے گی انہ کی. کہ جب ہم نے غور و فکر کیا تو جان لیا کہ جنت کے جو برتن ہیں وہ قارورہ کی صفا اور چاندی کی سفیدی میں ہوں گے، یعنی اس قسم کے ہوں گے. فتأمل، آپ اس مقام پر غور کر لیجئے پڑھنے والے.
تو استعارہ سمجھ میں آیا یہاں پر بھائی، انوکھا ہے، ایک انوکھی صورت اخذ کی گئی بھائی، چاندی اس شیشے کی شفاف ہونے اور چاندی کی سفیدی کو ملا کر ایک انوکھی نئی صورت بنائی گئی بھائی. وَأَمَّا الْمُجْمَلُ فَمَا اسْتَحَمَتْ فِيهِ الْمَعَانِي وَاشْتَبَهَ الْمُرَادُ بِهِ اشْتِبَاهًا لَا يُدْرَكُ بِنَفْسِ الْعِبَارَةِ بَلْ بِالرُّجُوعِ إِلَى الِاسْتِفْسَارِ ثُمَّ الطَّلَبِ ثُمَّ التَّأَمُّلِ. اور باقی مجمل جو ہے وہ کلام ہے کہ جس کے اندر معانی کا ازدحام ہو جائے، معانی کا ہجوم ہو جائے، یعنی کئی معانی اس میں جمع ہو جائیں. واشتبہ المراد بھی، اور مراد مشتبہ ہو جائے اس کی، اشتباہن ایسا مشتبہ ہونا کہ لا یدرک بھی نفس العبارتی، کہ ان کو پایا نہ جا سکے نفس عبارت سے. بھائی مجمل وہ ہے کہ جس کے اندر کئی معانی جمع ہو گئے اور مراد مشتبہ ہو گئی اس طریقے پر کہ اب اس کو نفس عبارت سے معلوم ہی نہیں کیا جا سکتا، نفس عبارت سے کبھی بھی مراد کا پتہ نہیں چلتا. بلکہ رجوع الی استفساری، بلکہ رجوع کرنا کے ذریعے کس کی طرف؟ استفسار کی طرف. استفسار کا معنی ہے وضاحت چاہنا بھائی، وضاحت چاہنا، بلکہ اس میں رجوع کیا جائے گا وضاحت چاہنے کی طرف، یعنی وضاحت چاہی جائے گی مجمل سے. مجمل تو وہ کلام جس میں اجمال ہے، اور مجمل جس نے اس میں اجمال پیدا کی، یعنی وہ متکلم مراد ہے. تو اس صورت میں متکلم سے کیا کی جائے گی؟ وضاحت چاہی جائے گی کہ کیا مراد ہے تمہاری اس سے. بھائی سمجھ میں آیا، وہاں مراد کا پتہ ہی نہیں چلتا. تو وہاں نفس عبارت سے مراد کو نہیں پایا جا سکتا، بلکہ رجوع الی استفسار ثم طلب ثم تامل، بلکہ رجوع کرنے کے ذریعے استفسار کی طرف، پھر طلب کی طرف، اور پھر تامل کی طرف. یعنی پہلے استفسار کیا جائے گا، پھر طلب کی جائے گی، پھر تامل کیا جائے گا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو تین طلبیں آ گئی یہاں پر. ایک طلب کس سے ہے؟ مجمل سے پوچھا جائے، پھر اس میں کیا، پھر کیا کیا جائے گا؟ طلب، پھر دوسری طلب آئے گی، پھر تامل، پھر کیا کیا جائے گا؟ غور و فکر کیا جائے گا. تو مصنف کی عبارت سے یوں معلوم ہوتا ہے کہ ہر مجمل کے اندر یہ تین چیزوں کا ہونا ضروری ہے، استفسار کے بعد پھر طلب اور تامل کا ہونا بھی ضروری ہے. حالانکہ ایسا نہیں ہے، مولانا محشی لکھتے ہیں ایسا نہیں ہے. جب اس کے بارے میں وضاحت چاہی جائے اور مجمل اس کی وضاحت کر دے، تو وہ پوری طرح اس کی وضاحت اگر کر دیتا ہے، پھر طلب اور تامل کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور اگر وہ پوری وضاحت نہیں کرتا، پھر اس صورت میں طلب اور تامل کی ضرورت ہے. بھائی معلوم ہوا یہ ثم طلب اور ثم تامل یہ کس وقت ہوگا؟ جب وضاحت پوری طرح کامل اور شافی نہ ہو، اس وقت ہوگا، ہمیشہ نہیں ہوگا. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ کہتے ہیں ازدحام المعانی عبارت عن اجتماعها على اللفظ من غیر رجحان لاحدها. معانی کا ازدحام یہ عبارت ہے ان معانی کے اجتماع سے، على اللفظ لفظ پر، یعنی لفظ پر معانی کا اجتماع ہو جائے، من غیر رجحان، بغیر کسی رجحان کے، لاحدها کسی ایک کے لیے بھی. بھائی ان میں سے، یعنی کسی ایک کے لیے بھی رجحان نہیں ہے، یعنی کسی ایک کو بھی راجح قرار نہیں دیا جا سکتا، کوئی ایک معنی بھی ان میں سے راجح نہیں ہے. کما اذا انسد باب الترجیح فی المشترکی، جیسے کہ بند ہو جائے ترجیح کا دروازہ مشترک کے اندر. بھائی مشترک ہے، اس کے دو یا تین یا چار معنی آتے ہیں، تو اس میں سے ایک لفظ کو، ایک معنی کو کیا کرتے ہیں؟ راجح قرار دیتے ہیں. لیکن اگر راجح کوئی قرینہ ہی نہیں ہے، کوئی چیز ہی نہیں ہے ترجیح دینے کی، تو معلوم ہوا ترجیح کا دروازہ بند ہو گیا. تو مشترک بھی کیا بن گیا؟ وہ مجمل بن گیا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ او یکون باعتبار غرابت اللفظ، یا وہ جیسے کہ کما اذن، جیسے کہ بند ہو جائے ترجیح کا دروازہ مشترک میں، او یکون باعتبار غرابت اللفظ، یا وہ ازدحام معنی کس وجہ سے ہوگا؟ لفظ کے غرابت کے اعتبار سے ہوگا، یعنی لفظ غریب ہے، اس کا معنی ہی معلوم نہیں ہے. بھائی لفظ کا معنی ہی معلوم نہیں ہے. بھائی آگے مثال آ رہی ہے اور بات واضح ہو جائے گی.
بھئی یاد رکھیے یہ جو اجتحام معانی ہے یہ دو قسم پر ہے، کبھی تو حقیقتاً ہوتا ہے اور کبھی تقدیراً ہوگا. مولانا معانی کا جمع ہونا کبھی حقیقتاً ہوگا اور کبھی تقدیراً ہوگا. حقیقتاً کی مثال جیسے انہوں نے ذکر کر دی بھئی مشترک ہے، اس مشترک کے دو تین یا چار معانی ہیں، تو دیکھو کئی معانی جمع ہو گئے یا نہیں ہو گئے، کئی معانی جمع ہو گئے. اور کوئی کسی ایک کو بھی راجح نہیں قرار دے سکتے، کوئی قرینہ وغیرہ موجود نہیں، ترجیح کا دروازہ بند ہوا. تو لہذا یہ کیا بن گیا؟ مجمل ہوا. کیا بن گیا؟ مجمل ہوا بھائی. او یکون باعتبار غرابت اللفظ، یا وہ کس طریقے پر ہوگا استحام معانی، لفظ کے غرابت کے اعتبار سے، یعنی لفظ میں غرابت ہے یعنی اس کا معنی کسی کو معلوم نہیں، اہل لغت کو بھی نہیں معلوم بھائی اس کا معنی، بھائی سمجھ میں آیا، غریب ہے یعنی اس کا معنی ہی نہیں معلوم، بہت قلیل الاستعمال ہے یعنی. تو یہاں پر بھی مولانا جیسے مثال دیکھو پہلے، کلس الحلوع المذکور فی قوله تعالی، جیسے حلوع کا لفظ جو کہ مذکور ہے اللہ تعالی کے اس قول کے اندر، ان الانسان خلق حلوعا، انسان کو کیا پیدا کیا گیا ہے؟ حلوع پیدا کیا گیا ہے. حلوع کا معنی ہے سخت حریص اور بے انتہا بے صبر بھائی. حلوع کسے کہتے ہیں؟ جو سخت حریص ہو بھائی، اور لالچی اور سخت بے صبر ہو بھائی، اس کو حلوع کہتے ہیں. تو یہ لفظ اللہ فرما رہے ہیں ان الانسان خلق حلوعا، انسان کو کیا پیدا کیا گیا ہے؟ حلوع پیدا کیا گیا، اس کا معنی معلوم نہیں تھا، آگے اللہ تعالیٰ نے خود بیان فرما دیا کہ اذا مسہ الشر جزوعا و اذا مسہ الخیر منوعا، جب اس کو کوئی شر پہنچتا ہے کوئی تکلیف پہنچتی ہے جزوعا، تو یہ بےتاب ہو جاتا ہے بے صبرہ ہو جاتا ہے بے قرار ہو جاتا ہے. وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ، اور جب اسے کوئی خیر پہنچتی ہے کوئی نفع حاصل ہوتا ہے، مَنُوعَا، تو یہ کیا بن جاتا ہے؟ روکنے والا ہوتا ہے، کسی اور کو وہ نہیں دیتا، اپنے پاس ہی روک لیتا ہے، حرص کرتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ معنی بیان کر دیا گیا. فَإِنَّهُ قَبْلَ بَيَانِهِ تَعَالَى كَانَ مُجْمَلًا، اس لیے کیونکہ یہ حلو کا لفظ اللہ کے بیان سے قبل مجمل تھا، لم يعلم مراده اصلا، اس کی مراد ہی معلوم نہیں تھی سرے سے. فبینہ بقوله تعالی اذا مسہ الشر الایا، پھر بیان کیا اس کو اللہ تعالی نے اپنے اس قول کے ذریعے، اذا مسہ الشر کے ذریعے بھائی، اس آیت کے ذریعے. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو دیکھو یہاں پر حلو کا لفظ جو ہے اس کے اندر ازدحام معانی ہے تقدیرن بھائی. کیا ہے ازدحام معانی؟ کیونکہ حلوع لفظ آیا اور لفظ کا معنی معلوم نہیں، اب عقلن ہو سکتا ہے یہ معنی ہو یہ معنی ہو یہ معنی ہو یہ معنی ہو، کئی معنی کا احتمال آ گیا یا نہیں آ گیا، دیکھا. تو تقدیرن کیا ہوا؟ ازدحام معانی ہوا، حقیقتن نہیں بھائی، یعنی کئی معنی کا احتمال آ گیا، کوئی بھی معنی ہو سکتا ہے اس کا، تو بہت سے معانی کا احتمال آیا، تو یہ تقدیرن ہوا مولانا ازدحام معانی. فہو جنس شامل للمشترک والخفی والمشکلی، تو یہ جو فمزدحمت فیہ المعانی، یہ جو ہے یہ جنس ہے مولانا، یہ شامل ہے مشترک خفی اور مشکل کو بھی. سمجھ میں آیا بھائی؟ مجمل کے صفہ میں وہ جس کے اندر معانی کا ازدحام ہو جائے، معانی جمع ہو جائے اور مراد کیا ہو جائے؟ مشتبہ ہو جائے. اچھا وہ تو آگے فصل بنائے اشتباہ کو. تو یہ جو معانی کا ازدحام ہو جائے، معانی جمع ہو جائے، یہ جنس ہے، شامل ہے مشترک کو بھی، خفی کو بھی اور مشکل کو بھی. فخرج بقولہ، اور تو یہ نکل جائیں گے مصنف کے اس قول کی وجہ سے، واشتبہ المراد به اشتباہا الى آخری، آخر تک جو قول ہے اس سے پھر باقی تینوں خارج ہو جائیں گے. کون کون سے تین؟ خفی، مشکل اور متشابہ، وہ نکل جائیں گے، صرف مجمل رہ جائے گا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ فَإِنَّ الْخَفِيَّ، اس لیے کیونکہ خفی جو ہے، یُدْرَكُ بِمُجَرَّدِ الطَّلَبِ وَالْمُشْتَرَكُ وَالْمُشْكِلُ بِالتَّأَمُّلِ بَعْدَ الطَّلَبِ، اس لیے کہ خفی جو ہے
اس لیے کہ خفی جو ہے اس کو پایا جاتا ہے صرف طلب سے ہی. انہوں نے تو کہا استفسار بھی ہوگا, طلب بھی ہوگی, پھر تأمل ہوگا. مولانا تین چیزیں ہیں, جبکہ خفی میں تو صرف کیا تھی, طلب تھی, وہاں استفسار اور تأمل کی ضرورت نہیں. تو لہذا خفی خارج ہوا استفسار کی اور اس کے عرصے ہی. اور مشترک اور مجمل ان میں تو تأمل ہوگا بعد طلب ہی, طلب کے وہاں طلب کے بعد صرف تأمل ہوگا بھائی مشترک اور مشکل کے اندر. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو وہاں پر لہذا استفسار کی قید کے ذریعے وہ دونوں بھی کیا ہو گئے, خارج ہو گئے. بخلاف المجملی, بخلاف مجمل کے, فَإِنَّهُ قَدْ يَحْتَاجُ إِلَى ثَلَاثَةِ طَلَبَاتٍ, اس لیے کیونکہ ایک تحقیق محتاج ہوتا ہے تین طلبات کا, تین طلبیں. الاولى الاستفسار عن المجمل, پہلی کیا ہے طلب, کہ وضاحت چاہی جائے مجمل سے جس نے اجمال رکھا. ثم الطلب للاوصاف الاوصاف بعده, پھر اس کے بعد اوصاف کو طلب کیا جائے گا. ثم التأمل للتعيين, پھر تعین کے لیے غور و فکر کیا جائے گا. فہو کرجل غریب خرج عن وطنه, پس یہ ایسے مسافر شخص کی طرح ہوا جو نکلا اپنے وطن سے. ووقع فی جملۃ من الناس, اور وہ واقع ہو گیا مجموعہ لوگوں کے اندر, یعنی ان لوگ عام لوگوں کے اندر کیا ہوا, تمام لوگوں کے اندر وہ واقع ہوئے, یعنی تمام لوگوں کے اندر وہ گھل مل گیا. لا یوقف علیہ, اس پر واقف نہیں ہوا جا سکتا. الا بالاستفسار عن الانامی, مگر یہ کہ مخلوق سے اس کے بارے میں پوچھا جائے, لوگوں سے کیا کیا جائے اس کے بارے میں, بھئی دیکھو ایک مسافر ہے اپنے وطن سے نکلا دوسرے علاقے میں گیا اور لوگوں میں گھل مل کر رہنے لگا, بھئی گھل مل کر رہنے لگا, اب اس کے بارے میں کیا کیا جائے گا, اس نے اپنی ہیئت وغیرہ بھی تبدیل کر لی, لباس بدل دیا, سب سے پہلے اس کے بارے میں پوچھا جائے گا لوگوں سے, بھئی کدھر گیا یہ آدمی, بتائیں گے بھئی فلاں جگہ چلا گیا ہے. تو یہ استفسار آیا, پھر وہاں جا کر اس کی طلب کی جائے گی, بھئی پتا چلا جی فلاں جگہ فلاں لوگوں میں ہے, وہاں آپ پہنچے مولانا, تو طلب بھی ہو گئی. پھر اس کے بعد اس نے اپنی ہیئت بھی بدلی ہوئی ہے, حلیہ بھی بدلا ہوا ہے, اب آپ کو کیا کرنا پڑے گا, غور اور فکر کرنا پڑے گا بھائی. تو تین طلبیں ہیں. تو کہتے ہیں ففیہ زیادۃ خفاء علی المشکل, تو اس کے اندر زیادہ خفا ہے مشکل سے. فیقابل المفسر الذی فیہ زیادۃ ظہور علی النص, تو یہ اس مفسر کے مقابلے میں ہوا جس میں زیادہ ظہور ہے نص سے. ثم لما علم المجمل بعد ثلاث طلبات خرج منه المتشابه, پھر جب علم ہو گیا مجمل کا تین طلبات کے بعد تو متشابہ اس سے نکل گیا, کیونکہ متشابہ کا پتہ ہی نہیں چل سکتا. لأنه لا يجوز طلبه, اس لیے کہ اس کی طلب جائز ہی نہیں ہے. ولا تعلم حقیقته بأي طلب كان, اور اس کی حقیقت کو نہیں جانا جا سکتا جو بھی طلب ہو اس کے ذریعے, جو سے بھی طلب کر لی جائے اس کی حقیقت کو جانا نہیں جا سکتا متشابہ کو. مولانا آگے متشابہ کا بیان آنے والا ہے بھائی, اس کا علم نہیں ہو سکتا. مجمل کا حکم بیان کر رہے ہیں. وحکمہ اعتقاد الحقیت فیما هو المراد, اور وہ اس کا حکم جو ہے وہ فیما, ما سے مراد معنی ہے, وہ معنی جو مراد ہے اس کے برحق ہونے کا اعتقاد رکھنا ہے, جو معنی بھی ہے اس کے برحق ہونے کا اعتقاد رکھا جائے. والتوقف فیہ, اور اس میں توقف کیا جائے. الا ان یتبین ببیان المجمل, یہاں تک کہ وہ واضح ہو جائے, کس کے بیان کی وجہ سے, مجمل کے, مجمل جس نے اجمال, بھائی جس نے وہ کلام کیا تھا اس نے اجمال پیدا کیا تھا, اسی کے کلام سے اس کیا ہو جائے اس کا پتہ چل جائے. سواء کان بیانا شافیا, برابر ہے کہ وہ کیا ہو, بیان شافی ہو. کالصلاۃ والزکاۃ, جیسے کہ صلاۃ اور زکات ہے. تو کبھی میں نے بتلایا اس کا بیان شافی ہوگا, کبھی بیان شافی نہیں ہوگا بھائی. اگر بیان شافی ہو تو پھر طلب اور تامل کی ضرورت نہیں, اور اگر بیان شافی نہیں تو پھر اس صورت میں طلب اور تامل کی ضرورت بھی پڑے گی بھائی. تو بیان شافی جس میں آیا ہے اس کی مثال صلاۃ اور زکات ہیں. فی قولی تعالیٰ, اللہ تعالیٰ کے اس قول کے اندر, اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ, نماز قائم کرو اور زکات دو بھائی,
نماز نماز تو دعا کو صلات صلات تو دعا کو کہتے ہیں. کیا مانا؟ آتو زکات زکات کا مانا تو نما ہے, زیادتی بڑھوتری افزائش. کیا مانا؟ تو بیان چاہیے اس کے لیے مولانا. دیکھیے خود شرح کر رہے ہیں, فَإِنَّ الصَّلَاةَ فِي اللُّغَةِ الدُّعَاءُ, اس لیے کہ صلاح جو ہے عربی زبان کے اندر وہ دعا ہے. وَلَمْ يُعْلَمْ أَيُّ دُعَاءٍ يُرَادُ, اور یہ معلوم نہیں ہے کہ کون سی دعا مراد ہے. فَاسْتَفْسَرْنَا, فَس ہم نے اس کی وضاحت چاہی. فَبَيَّنَهَا النَّبِيُّ عَلَيْهِ السَّلَامُ بِأَفْعَالٍ بَيَانًا شَافِيًا مِنْ أَوَّلِهَا إِلَى آخِرِهَا, پس بیان کیا اس کو حضور علیہ السلام نے اپنے افعال کے ذریعے. بیانًا شافیًا, کیسا بیان کرنا؟ شافی بیان کرنا. من اولیہا الی آخریہا, اول سے لے, اس کے اول سے لے کر اس کے آخر تک بھائی پوری تفصیلات آتی ہیں. ثم طلبنا, جی دیکھا یہ ہے مولانا محشی حضرات اس مقام پر لکھتے ہیں کہ شارح کو یہاں اس کلام کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی, کیونکہ بیان شافی آ گیا مولانا, اور بیان شافی کے بعد پھر طلب اور تامل کی حاجت نہیں. حالانکہ شارح یہ سمجھے ہیں کہ ہر جگہ استفسار طلب تامل تینوں کا ہونا ضروری, حالانکہ یہ بات بیان ہو چکی کہ استفسار ضروری ہے اس کے اندر. البتہ پھر دیکھا جائے گا بیان شافی ہے یا بیان غیر شافی. اگر بیان شافی ہے پھر طلب اور تامل کی کوئی ضرورت نہیں, ہاں اگر بیان غیر شافی ہے پھر کس کی ضرورت ہے؟ طلب اور تامل کی ضرورت. یہاں تو خود بتلا دیا انہوں نے کہ شافی بیان آ گیا, تو مستشار فرماتے ہیں ثم طلبنا, پھر ہم نے طلب کیا. ان ہذہ الصلاۃ علی ای معانی تشمل, کہ یہ نماز کن معانی پر مشتمل ہے. فوجدنا شاملۃ, کہ ہم نے اس کو پایا کہ یہ شامل ہے. علی القیام والقعود والرکوع والسجود والتحریمۃ والقراۃ والتسبیحات والاذکار, کہ یہ شامل ہے قیام پر, قعود رکوع سجدے تحریمہ قراۃ تسبیحات ذکر وذکار وغیرہ. فلما تاملنا, پس جب ہم نے غور کیا. علمنا, دیکھو تامل کو بھی ذکر کر رہے ہیں. فلما تاملنا, پس جب ان سے غور و فکر کیا. علمنا, ہم نے جان لیا. کہ ان بعضھا فرض و بعضھا واجب و بعضھا سنۃ و بعضھا مستحبۃ, کہ ان میں سے بعض چیزیں فرض ہیں, بعض واجب ہیں, بعض سنت ہیں اور بعض مستحب ہیں. فصار مفسرا بعد ان کان مجملا, پس یہ مفسر ہو گیا بعد اس کے کہ یہ مجمل تھا. وھکذا الزکاۃ, اور اسی طرح زکات ہے. معناھا فی اللغۃ النماء, لغت عربی زبان میں اس کا معنی نما بڑھوتری کے ہیں, زیادتی اور افزائش کے ہیں. وذالک غیر مراد, اور وہ تو مراد نہیں ہے. فبینہ النبی علیہ السلام, تو لہذا ہم نے کیا چاہا, اس کی وضاحت چاہی, تو بیان کیا اس کو حضور علیہ السلام نے بھی قولی ہی, اپنے اس قول کے ذریعے. ہاتو ربع عشر اموالکم, تم نے اپنے مالوں کا چالیسواں حصہ دو. ربع عشر, عشر کس کو کہتے ہیں؟ عشر دسواں حصہ, اور ربع عشر دسویں کا چوتھا حصہ, یہ چالیسواں بن جاتا ہے. مولانا سمجھ میں آیا؟ جی سمجھ میں آ گئی بات سب کو. دیکھو چالیس کا دسواں حصہ نکالو, چالیس کے دس حصے کرو, ایک میں کتنے درہم ہوں گے؟ چالیس, چار درہم, اور یہ ہے عشر. اس عشر کا چوتھا حصہ نکالو, ایک, تو دیکھو چالیسواں حصہ یہ. ہاں تو ادا کرو دو, ہاں تو ربع عشر اموالکم, دو تم ادا کرو تم اپنے مالوں کا چالیسواں حصہ. وقول علیہ السلام, اور اس قول کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بیان فرمایا. لیس علیک فی الذهب شیء حتى یبلغ عشرین مثقالا, نہیں ہے تم پر سونے کے اندر کوئی چیز, یعنی زکات تم پر نہیں ہے. حتى یبلغ عشرین مثقالا, یہاں تک کہ وہ بیس مثقال تک پہنچ جائے. یاد رکھیے مثقال اور دینار ایک وزن کا نام ہے بھائی, سمجھ میں آئے؟ یہ اوزان میں پہلے بیان کر چکا ہوں بھائی, یاد ہے یا بھول گئے بھائی؟ ایک دینار یا ایک مثقال ایک ہی وزن ہے, ساڑھے چار معاشے کا مولانا, تو بیس مثقال یہ ساڑھے سات تولے بن جاتے ہیں. وليس عليك في الفضة شيء, اور تم پر چاندی میں کوئی چیز نہیں ہے. حتى يبلغ مئة درهم, یہاں تک کہ یہ کہاں تک پہنچ جائے؟ دو سو درہم تک پہنچ جائے, اور یہ ساڑھے باون تولے بنتی ہے مولانا, اس لیے کیونکہ ایک درہم کیا ہے؟ تین ماشے ایک رتی اور خمسے رتی کے برابر ہے. یاد دیے سارے بھول گئے بھائی؟ جی بھول گئے بھائی. دیکھو آٹھ چاول کے دانے ہو تو ایک رتی بنتی ہے بھائی, اور آٹھ رتی ہو تو یہ ایک ماشا بنتا ہے, بارہ ماشے ہو تو ایک تولا بنتا ہے بھائی, بارہ ماشے ہو تو ایک تولا بنتا ہے. چلیے پھر آپ حساب لگا لیجئے گا.
وَحَكَذَا قَالَ فِي بَابِ السَّوَائِنِ، اور اسی طرح حضور علیہ السلام نے سوائن کے باب میں فرمایا، سوائن وہ جانور جو سال کا اکثر حصہ باہر چر کر گزارتے ہیں۔ تو یہی حدیث نہیں ہے مولانا، یہ تو ایک بطور مثال کے انہوں نے ذکر کر دی، بہت سی حدیث ہیں جن کے اندر وضاحت اس طرح موجود ہے، بھائی ایک ایک تو پوری پوری تفصیل موجود ہے۔ اچھا تو پھر ثم طلبنا الاسباب والشروط والاوصاف والعلل، پھر ہم نے طلب کیا اس زکات کے اسباب کو، اس کی شرطوں کو، اس کے اوصاف کو، اس کی علتوں کو۔ فعلمنا، ہم نے جان لیا کہ انا ملک النصاب علت، کہ نصاب کا مالک ہونا یہ کیا ہے، علت ہے۔ وحولان الحول شرط، اور حولان حول سال کا گزرنا شرط ہے۔ وہکذا القیاس، اور اسی طرح قیاس ہو گیا، یعنی تمام چیزیں معلوم ہو جاتی ہیں۔ او لم یکن البیان شافیا، یا وہ بیان جو مجمل کی طرف سے آیا وہ شافی نہیں تھا، کر ربا، جیسے کہ ربا ہے مولانا فی قوله تعالی، اللہ تعالیٰ کی اس قول میں، وحرم الربا، اللہ نے ربا کو حرام قرار دیا، سود کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے۔ فانه مجمل، اس لیے کیونکہ یہ مجمل ہے، بیانہ النبی علیہ السلام فی قوله، بیان کیا اس کو حضور علیہ السلام نے اپنے اس قول کے ذریعے، الحنطۃ بالحنطۃ والشعیر بالشعیر والتمر بالتمر والملح بالملح۔ کیا مانا الحنطۃ منصوب کیوں ہے مولانا؟ کیا بیعو، ہاں بیعو لفظ امر محذوف نکالیں گے، بیعو بیچو تم، گندم کو گندم کے بدلے اور جو کو جو کے بدلے، کھجور کو کھجور کے بدلے، نمک کو نمک کے بدلے، سونے کو سونے کے بدلے اور چاندی کو چاندی کے بدلے، مثل بھی مثل، مثل کے بدلے مثل، یعنی برابر کے بدلے برابر بیچو، کمی بیشی نہ ہو، یدن بیدن، اور ہاتھوں ہاتھ ہو، یعنی نقد ہو، ادھار اس میں سے نہ ہو۔ والفضل ربا، اور جو زائد زیادتی ہے وہ ربا ہے، اس سے پتہ لگا مولانا۔ تو یہ استفسار، یہ بیان آیا اس کا۔ ثم طلبنا الاوصاف لاجل هذا التحريم، پھر ہم نے طلب کیا وہ اوصاف جن کی وجہ سے یہ تحریم آئی ہے، ان کو حرام قرار دیا گیا ربا کو، حتى يعلم حال ما بقي سوى الاشياء السته، یہاں تک کہ جان لیا جائے باقی جو چیزیں ہیں ان کے حال کو، ان چھ چیزوں کے علاوہ، ان چھ چیزوں کے علاوہ، ان چھ چیزوں میں تو پتہ لگ گیا، باقی کے علاوہ اس کے لیے ہمیں پھر طلب کرنے پڑی۔ فعلل بعضهم بالقدر والجنس، تو تعلیل کی ہے بعض فقہا نے قدر اور جنس کے ساتھ، یعنی امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے، اور بعض فقہا نے بالطعم والثمنیت، بعض فقہا نے طعم اور ثمنیت کے ساتھ، کہ کھانے کی چیز ہو اور ثمنیت ہو یہ سونے چاندی سے، یہ امام شافعی رحمۃ اللہ ہے مولانا۔ وبعضهم بالاختیاط والادخار، اور بعضوں نے اس کی تعلیل کی ہے اختیاط اور ادخار کے ساتھ، یعنی اسے اختیاط کا معنی خوراک بنانا، ادخار کا معنی ذخیرہ کرنا، یعنی اسے خوراک کے لیے ذخیرہ کیا جاتا ہو۔ لیکن یہ علت چار چیزوں سے معلوم ہوئی مولانا، سونے اور چاندی کو تو خوراک کے لیے ذخیرہ نہیں کیا جاتا بھائی، ان کے اندر علت ثمنیت ہے، میں پہلے بیان کر چکا ہوں بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو شارح نے پہلے بھی صرف اختیار اور ادخار کو بیان کیا تھا، یہاں ثمنیت کو بھی ساتھ بیان کرنا چاہیے تھا بھائی، ما قبل میں بھی بیان کرنا چاہیے تھا، یہاں بھی۔ ہاں یہاں پر محشی، وہاں پر محشی نے بھی نہیں چھیڑا، یہاں زیادہ تفصیل نہیں کی، یہاں محشی نے کہا نقدیت کہہ دیا، سونے اور چاندی سے کیا اخذ کیا امام مالک رحم اللہ نے، نقدیت، نقدی ہونا، یعنی وہی ثمنیت جو میں بیان کر رہا ہوں، ثمنیت بھائی۔ تو وفر کل واحد منهم تفریعا علی حسب تعلیله، اور پھر تفریع کی ان میں سے ہر ایک نے، علی حسب تعلیله، اپنی تعلیل کے مطابق بھائی، اپنی تعلیل کے مطابق، جو جو علت نکالی تھی اسی کے مطابق تفریعات کی، اور جزی مسائل نکالے، جیسے میں نے مثال ذکر کی تھی مولانا، لوہے کو لوہے کے بدلے بیچا جائے، تو ہمارے نزدیک جنس ایک ہے مولانا، اور قدر بھی ہے، سونا کیا ہے، لوہے کو لوہے کے بدلے بیچا جائے تو قدر بھی موجود ہے، وزن کیا جاتا ہے اس کو، لہذا برابری ضروری ہے۔ جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک، ان کے نزدیک علت کیا ہے، طعم اور ثمنیت ہے، نہ یہ کھانے کی چیز ہے، نہ یہ ثمن ہے، یعنی سونا چاندی بھی نہیں ہے، لہذا کمی بیشی سے بیچنا ان کے نزدیک جائز ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ کے نزدیک بھی کمی بیشی کے ساتھ بیچنا جائز ہے بھائی، کیونکہ یہ اس کو خوراک کے لیے ذخیرہ بھی نہیں کیا جاتا، یہ تو خوراک ہی نہیں ہے سرے سے، اور نیز ثمنیت، یعنی سونا اور چاندی بھی نہیں۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جبکہ اس کے مقابلے میں انڈے کے بدلے انڈے بیچ رہے ہیں بھائی، اب اس میں کمی بیشی ہمارے نزدیک جائز ہے،
کیوں؟ اس لیے کیونکہ یہاں اگرچہ جنس تو ہے لیکن قدر نہیں، نہ اس کو ماپا جاتا ہے اور نہ اس کا وزن کیا جاتا ہے، بلکہ اس کو تو گنا جاتا ہے بھائی ہمارے نزدیک کمی بیش. ہاں امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک یہ جائز نہیں. کیوں؟ کیونکہ ایک خوراک ہے، طعم ہے ہمارا نا. سمجھ گئے؟ علت بتلا دی، اب آپ خود غور کر کے ہر چیز کا حکم آپ خود نکال سکتے ہو. وَبِالْجُمْلَةِ لَمْ يَكُنِ الْبَيَانُ شَافِيًا، اور بالجملہ ہے یعنی حاصل یہ کہ بیان شافی نہیں تھا، بیان شافی اس میں نہیں تھا، اسی لیے ہر فقی نے اس میں غور کیا اور علت نکالی. وَخَرَجَ مِنْ حَيِّزِ الْإِجْمَالِ إِلَى حَيِّزِ الْإِشْكَالِ، بیان شافی نہیں تھا اور تو وہ نکلا وہ یہ ربا حیز اجمال سے نکل کر کس میں آ گیا؟ حیز کا معنی محل، محل اجمال سے نکل کر کس میں آ گیا؟ محل اشکال میں آیا، چنانچہ وہاں پھر غور اور طلب کرنا پڑے گا. وَلِهَذَا قَالَ عُمَرُ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اسی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ خرج النبی علیہ السلام، کہ حضور علیہ السلام تشریف لے گئے، وَلَمْ يُبَيِّن لَنَا أَبْوَابَ الرِّبَا، اور بیان نہیں کیا ہمارے لیے ربا کے ابواب کو، یعنی پوری تفصیل بیان نہیں فرمائی. ہا کذا قالو، اسی طرح علماء نے فرمایا ہے، یہ تقریر جو کی انہوں نے کہتے ہیں اسی طرح علماء نے فرمایا ہے جیسے ہم نے تقریر کی. چلیے بس، مولانا ہذا والمرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.